ولا يأخذ المصدق خيار المال ولا رزالته ويأخذ الوسط ومن كان له نصاب فاستفاد في أثناء الحول من جنسه ضمه إلى ماله وزكاه به والصائمة هي التي تكتفي بالرعي في أكثر الحول فإن علفها نصف الحول أو أكثر فلا زكاة فيها ولا يأخذ المصدق خيار المال ولا رزالته کہتے ہیں صدقہ وصول کرنے والا بھائی وہ شخص جو بیت المال کی طرف سے خلیفہ کی طرف سے جو لوگ مقرر ہیں بھائی زکوٰۃ لینے پر لوگوں سے تو وہ جب زکوٰۃ کا مال لیں کسی سے وصول کریں تو نہ تو سب سے عمدہ لیں اور نہ سب سے گھٹیا بلکہ کس قسم کا لینا چاہیے متوسط درجے کا جی متوسط درجے کا تو مثلا بھائی کیا لینے آیا وہ زکوٰۃ لینے کے لیے آیا بھائی اور زکوٰۃ واجب ہو رہی تھی ان جانوروں میں ایک حقہ تھا بھائی اونٹ تھے بھائی حقہ تو اب یہ نہ کرے بھائی جو حقوں کے اندر جو سب سے اعلیٰ قسم کا حقہ ہے وہ لے لے بلکہ اور نہ یہ کہ سب سے ادنا درجے کا لے بلکہ کس قسم کا لینا چاہیے متوسط درجے کا تو یہ معنی ہے ولا یأخذ المصدق خیار المال ولا رزالته اور نہ لے صدقہ لینے والا سب سے عمدہ مال کو اور نہ سب سے ادنا سب سے گھٹیا کو ویأخذ الوسط اور لے گا متوسط کو درمیان قسم کو ومن کان له نصاب فاستفاد فی اثناء الحول جی یہاں سے یہ بتلا رہے ہیں کہ ایک شخص ہے آپ نے پڑھا بھائی آپ نے پڑھا کہ زکوٰۃ کس مال میں واجب ہوتی ہے جس پر ایک سال گزر جائے مال تجارت ہو یا سونا یا چاندی بھائی اچھا تو اب اس پر بھائی کسی کے پاس مثلا 100 تولے چاندی تھی اس پر سال گزرے تو اس میں سے زکوٰۃ دینی ہوگی لیکن سال کے درمیان میں اس کو اور بھی مال حاصل ہوا اور چاندی بھی حاصل ہو گئی تو کیا اس چاندی یہ جو اور حاصل ہوئی ہے یہ بھی ساتھ ملائے گا یا ساتھ نہیں ملائے گا کہتے ہیں اس کو بھی ساتھ ملانا پڑے گا اس کو ساتھ ملا کر کیا کرے گا سارے کی زکوٰۃ ادا کرے گا بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی تو درمیان سال میں جو بھی مال حاصل ہوگا وہ ساتھ ملانا پڑے گا سونے چاندی کرنسی وغیرہ یا مال تجارت میں سے جو بھی حاصل ہوتا ہے وہ بھی ساتھ ملا لے گا بھائی سارے کی زکوٰۃ دینا پڑے گی سال کے آخر میں جتنا مال ہوگا سارے کی زکوٰۃ دے گا ومن کان لہ نصاب اور جس شخص کے پاس نصاب تھا فاستفاد پس اس نے حاصل کیا فائدہ حاصل کیا نہیں حاصل کیا فی اثناء الحول من جنسہ سال کے درمیان میں اسی کی جنس میں سے ضمہ الی مالہ تو ملائے گا اس کو اس مال کے ساتھ اپنے مال کے ساتھ وزکاہ بھی اور اس کی زکات دے گا اچھا تو اگر یہ جانوروں میں کر لیں بھائی یہاں من جنس ہی کہا تو معلوم ہو جانوروں میں جانوروں کا ذکر ہو رہا ہے مسئلہ بھائی اس مال وغیرہ کے اندر تو جس جنس کا بھی آ جائے وہ کیا کرنا پڑے گا ساتھ بھائی اس کے پاس سونا تھا درمیان میں چاندی آ گئی یا چاندی تھی 20 سال میں سونا حاصل ہوا یا کرنسی حاصل ہوئی یا اور مال تجارت وہ تو ملائیں گے یہاں پر مسئلہ ذکر کر رہے ہیں جانوروں کا بھائی تو جانور تھے بھائی ایک آدمی کے پاس مثلا سائمہ اونٹ تھے تو سال کے شروع میں کتنے ہیں سال کے شروع میں مثلا اس کے پاس 50 ہیں اور سال کے آخر درمیان میں اسے 20 اور اونٹ حاصل ہو گئے تو کہتے ہیں ان کو بھی ساتھ ملائے گا جبکہ انہی کی جنس میں سے ہو بھائی کیا ہو انہی کی جنس میں سے ہو اور اگر اس کی جنس میں سے نہیں ہے
تو پھر ان کا حساب ان کے ساتھ نہیں ہوگا بھائی. مثلا اس کے پاس اونٹ تھے, اونٹ تو ٹھیک ہے نصاب بن رہا ہے, سال کے درمیان اسے حاصل ہوئی ہیں مثلا 10 بھینسیں حاصل ہو گئیں بھائی, 10 بھینسیں, تو بھینسوں کا نصاب تو الگ ہے بھائی, ان میں تو الگ سال کا اعتبار ہوگا, اور اونٹوں کے اندر تو سال شروع ہو چکا ہے, نصاب پورا تھا سال کے شروع میں, اب سال شروع ہو چکا ہے, تو اس کو ملایا جائے گا, اس کو گائے بھینسوں کو ساتھ نہیں ملائیں گے. ہاں اگر گائے بھینسیں بھی اس کے پاس پہلے سے نصاب کے بقدر تھیں تو پھر یہ اور جو بھینسیں ہیں اس سال کے بیچ میں ان کو بھی ان کے ساتھ ملائے گا. تو کہتے ہیں ضمہ الی مالہ, ملا لے گا اس کو اپنے مال کے ساتھ, وزکاہ بھی, اور اس کے ساتھ اس کی بھی زکات دے گا. والصائمہ, بھائی صائمہ میں نے آپ کو بتلایا تھا کس کو کہتے تھے, سال کا اکثر حصہ چراگاہ میں چر کر گزارتے ہیں, گھر پر ان کو لا کر کھلایا نہیں جاتا بھائی. اور دوسری شرط کیا تھی کہ ان کو کس لیے رکھا ہو, دودھ کے لیے یا نسل بڑھانے کے لیے رکھا ہو, اور گوشت کے لیے یا سواری بوجھ وغیرہ کے لیے نہ رکھا ہو بھائی. تو وہی اب بتلانے لگے. وَالصَّائِمَةُ هِيَ الَّتِي تَقْتَفِي بِالرَّعْيِ فِي أَكْثَرِ الْحَوْلِ, اور صائمہ وہ جانور ہیں جو اکتفا کرتے ہیں, جو اکتفا کرتے ہیں بِالرَّعْيِ چرنے پر, فِي أَكْثَرِ الْحَوْلِ اکثر سال کے دوران, سال کے اکثر حصے میں, فَإِنْ عَلَفَهَا نِصْفَ الْحَوْلِ أَوْ أَكْثَرَ فَلَا زَكَاةَ فِيهَا, اگر چارہ کھلایا اس نے ان کو آدھا سال یا آدھے سے زیادہ تو پھر ان میں زکات نہیں بھائی, پھر تو یہ صائمہ نہ رہے. والزکات عند ابی حنیفہ و ابی یوسف رحمہما اللہ فی النصاب دون العفو, اور زکات شیخین رحمہما اللہ کے نزدیک نصاب میں ہے, زائد میں نہیں ہے. عفو کا معنی زائد, زائد بھائی, زائد کے اندر زکات نہیں ہے. وقال محمد وزفر رحمہم اللہ تجب فیہما, جبکہ امام محمد اور امام زفر رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ تجب فیہما دونوں میں واجب ہے, نصاب میں بھی اور زائد کے اندر بھی. بھائی امام صاحب کیا, شیخین رحمہم اللہ کیا فرماتے ہیں, زکات صرف کس میں ہے, نصاب میں ہے, جانوروں کے نصاب میں, اور زائد میں نہیں. اور امام محمد اور امام زفر رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ دونوں میں ہے, یعنی نصاب کے ساتھ ساتھ زائد میں بھی زکات ہے. دیکھو مثلا بھائی کم از کم کتنے صائمہ اونٹوں میں زکات تھی جب ان پر سال گزر جائے, پانچ میں, ان میں کیا آتی تھی, ایک بھیڑ یا بکری دینا پڑتی تھی بھائی. اب ایک آدمی کے پاس سال کے آخر میں بھائی پانچ تو ہوا نصاب, اور پانچ چھ میں بھی یہی ایک بکری تھی, سات میں بھی یہی تھی, آٹھ میں بھی, نو تک, دس میں جا کر کتنی ہو جاتی تھی, دو بھیڑ بکریاں ہو جاتی تھیں. تو یہ جو چھ سے لے کر نو تک ہیں یہ زائد ہیں, اس کے اندر زکات ہے یا نہیں, شیخین رحمہم اللہ کیا فرماتے ہیں, یہ چھ سے نو تک جو زائد ہیں ان کے اندر زکات. اسی طرح ہر جگہ دیکھتے جائیں, جہاں مثلا بکریوں کے اندر کتنا تھا, چالیس, چالیس بکریوں کے اندر ایک بکری تھی, اور پھر جا کر 121 پر آ کر کتنی ہو گئی تھی, دو. تو یہ جو 41 سے لے کر 120 تک ہے یہ زائد ہے نصاب سے, کیا اس میں بھی زکات ہے یا نہیں. تو شیخین رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس میں زکات نہیں, اور امام محمد اور امام زفر رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ اس میں بھی زکات ہے. ثمرہ اختلاف بھائی ظاہر ہوگا. مثلا دیکھو ایک آدمی کے پاس سال پورا ہوا, نو اونٹ تھے صائمہ, اور نو اونٹوں میں کتنی آتی ہے زکات, ایک بھیڑ یا بکری. ابھی اس نے زکات ادا نہیں کی تھی, زکات واجب ہو چکی ہے, ابھی زکات اس نے ادا نہیں کی تھی کہ چار اونٹ مر گئے. کتنے اونٹ مر گئے, تو کیا ان چار کے مرنے سے زکات میں بھی کمی اب آئے گی یا کمی نہیں آئے گی,
کہتے ہیں بھائی اس شیخین رحمہ اللہ فرماتے ہیں ان میں تو زکات ہی نہیں تھی، ان کے مرنے سے زکات پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، پہلے بھی بکری دینا تھی، اب بھی کیا دیں گے؟ ایک بھیڑ یا بکری دیں گے. جبکہ امام ظفر اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں، اب یوں سمجھیں گے کہ سارے کے اندر ایک بکری تھی، نو کے اندر، اور اس میں سے نو میں سے کتنے اونٹ مر گئے؟ چار. تو بکری کی قیمت لگائیں گے، اس کی قیمت کے نو حصے بنا دیں گے. مثلا بکری 9000 کی ایک ملتی ہے فرض کرو، تو ایک حصہ کتنے کا ہوا؟ 1000 کا. تو کتنے اونٹ مرے تھے؟ چار. تو چار حصے کم کر دو اس میں سے، کتنے رہ گئے؟ پانچ. معلوم ہوا اب اس آدمی پر زکات کتنی آ رہی ہے؟ پانچ. یعنی بکری کے اتنے حصے کر کے جتنا مال ہلاک ہوا ہے اس کے بقدر اس میں کیا کر دیں گے؟ کیونکہ اب یوں سمجھا جائے گا کہ یہ زکات پانچ میں نہیں تھی بلکہ کتنے میں تھی؟ نو میں، سارے کے سارے نو میں تھی، یعنی ہر اونٹ کی وجہ سے تھوڑا تھوڑا حصہ آ رہا ہے، تو ہر اونٹ کی وجہ سے نواں حصہ آ رہا ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ دوسری صورت بنا لو بکری کی، 40 بھیڑ بکریوں میں ایک بھیڑ بکری دینا تھی، سال گزر گیا، ایک آدمی کے پاس فرض کرو 100 بھیڑ بکریاں تھیں جب سال پورا ہوا، اور اس 100 میں کتنی زکات آتی ہے؟ ایک بھیڑ بکری دینا پڑے گی. ابھی اس نے زکات ادا نہیں کی تھی کہ ان میں سے 50 مر گئیں، تو کیا اس سے زکات میں کمی ہوگی یا نہیں؟ اس میں زکات تھی یا نہیں؟ شیخین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ ان میں تو زکات تھی نہیں، زکات تو کتنے میں تھی؟ 40 میں تھی، اور 40 سے جو زائد تھا ان میں زکات ہے ہی نہیں، تو لہذا زکات پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، زکات ایک بکری دینا پڑے گی، ایک بھیڑ یا بکری. امام محمد اور امام ظفر رحمہم اللہ کیا فرماتے ہیں کہ نہیں، اب یوں سمجھیں گے کہ سارے کے اندر کیا تھی؟ زکات تھی، تو سارے کے اندر ایک بھیڑ یا ایک بکری واجب تھی، یعنی 100 کے اندر 100 میں، اور 100 میں سے نصف کیا ہو چکے؟ حلال. تو لہذا زکات میں بھی گویا نصف کیا ہو جائے گی؟ کمی ہو جائے گی. بھائی صورت سب کو سمجھ میں آ گئی، تو لہذا اب نصف شات بطور زکات کی آئے گی، مال آئے گا تو آدھی بکری کی قیمت دے دے گا بطور زکات کے. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی. یہ مانا ہے بھائی والزکات عند ابی حنیفہ و ابی یوسف رحمہم اللہ فی النصاب دون العفو، اور زکات شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک نصاب کے اندر ہے، زائد کے اندر نہیں. اور امام محمد اور امام ظفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں تجب فیہما، ان دونوں میں واجب ہے، ان نصاب میں بھی اور زائد میں بھی. وَإِذَا حَلَقَ الْمَالُ بَعْدَ وُجُوبِ الزَّكَاةِ سَقَطَتْ، جب مال ہلاک ہو جائے زکات کے واجب ہونے کے بعد، سقطت، تو زکات ساقط ہو جائے گی، سارا مال. بھائی گزشتہ سبق میں بھی آپ نے پڑھا تھا، زکات کا باب جب شروع کیا تھا، کتاب الزکات جب ہم نے شروع کی تھی، وہاں آپ نے پڑھا تھا کہ ایک شخص پر زکات واجب ہو گئی لیکن اس نے اپنا سارا مال صدقہ کر دیا، تو زکات اس سے کیا ہو جائے گی؟ ساقط ہو جائے گی. آج آپ کو ایک اور اسی میں تفصیل بتلا رہے ہیں کہ اگر سارا مال ہلاک ہو جائے پھر بھی زکات ساقط ہو جائے. تو ایک آدمی پر سال گزر گیا، زکات واجب ہو گئی، واجب ہونے کے بعد ابھی اس نے ادا نہیں کی تھی، تاخیر کی اس نے کہ یہاں تک کہ سارا مال ہلاک ہو گیا، تو زکات بھی ساقط ہو. اور ہلاک ذکر کیا میں نے آپ کو بتایا تھا، ایک ہے ہلاک ایک ہے استہلاک، یاد ہے فرق کہ نہیں دونوں میں؟ بھائی ہلاک کس کو کہتے تھے؟ کہ خود ہلاک ہو جائے، اور استہلاک کا کیا معنی؟ ہلاک کرنا، یہ خود ہلاک کرتا ہے. تو دونوں صورتوں میں فرق ہوگا بھائی، دونوں صورتوں میں. تو یہ ہلاک کا ذکر ہو رہا ہے، استہلاک کا ذکر نہیں. اگر وہ خود اپنا سارا مال ہلاک کرتا ہے پھر زکات دینا پڑے گی. بھائی خود اپنا سارا مال کسی کو تحفے کے طور پر دے دیتا ہے
پھر بھی زکات ساقط نہیں ہوگی, کیونکہ سارا مال کسی کو دے رہا ہے تو گویا یہ بھی دراصل استہلاک ہی کی طرح ہے. کس کی طرح ہے؟ استہلاک کی طرح. ہاں وہ اللہ کے راستے میں اس نے دیا تھا, صدقہ کیا تھا, وہ اور مسئلہ تھا, یہ تحفہ دے رہا ہے یہ اور مسئلہ. تو اللہ کے راستے میں دے دیے تو سارا مال ختم ہو گیا, سارا مال صدقہ کیا, وہاں زکات بھی ساقط. یہاں سارا مال خود ہلاک کر رہا ہے یا ہبہ کر رہا ہے تو معاف نہیں ہوگی. تو وَإِذَا حَلَقَ الْمَالُ بَعْدَ وُجُوبِ الزَّكَاةِ سَقَطَتْ, اور جب ہلاک ہو جائے سارا مال زکات کے واجب ہو جانے کے بعد, سَقَطَتْ, تو زکات ساقط ہو جائے گی. وَإِنْ قَدَّمَ الزَّكَاةَ عَلَى الْحَوْلِ وَهُوَ مَالِكُ لِلنِّصَابِ جَازَ. بھائی وقت سے پہلے بھی آپ زکات دے سکتے ہیں, بھائی کیا کر سکتے ہیں؟ زکات, لیکن شرط یہ ہے کہ آپ نصاب کے مالک ہوں. جب نصاب کے مالک ہوں گے, اتنا مال ہے تو اسی مال پر سال کے بعد کیا آنی ہے؟ زکات آنی ہے. تو آپ نے ابھی سے زکات دے دی, زکات دے دی تو زکات ٹھیک ہے, ادا ہو جائے گی بھائی, ادا ہو جائے گی. لیکن ضروری ہے کہ سال کے آخر میں بھی آپ کے پاس نصاب باقی ہو. اگر سال کے آخر آیا اور آپ کا نصاب اب پورا نہیں, اب کم ہو چکا ہے, تو وہ جو آپ نے ادائیگی کی تھی وہ ساری خیرات بن جائے گی, نفلی صدقہ بن جائے گا, زکات نہیں بنے گی بھائی. کیونکہ اب تو سال جب پورا ہوا, حالانکہ اس پر تو سال کا گزرنا ضروری تھا, اور سال گزرا پورے نصاب پر نہیں, سال جب ختم ہوا نصاب ہی نہیں. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو سال کا گزرنا ضروری ہے بھائی, اور جس وقت دے رہا ہے اس وقت بھی کس چیز کا مالک ہو؟ نصاب کا. اور اب سال گزرے تب بھی کس کا مالک ہو؟ نصاب کا. اگر دیتے ہوئے نصاب پورا نہیں تھا, کم تھا, پھر بھی نہیں, پھر کیونکہ ابھی تو اس پہ مال ہی نہیں ہے, اور زکات تو آتی کس کے اندر ہے؟ نصاب کے اندر آتی ہے بھائی. 52.5 تولے چاندی ہو کم از کم یہ اس کے برابر بھائی, یا 7.5 تولے سونا ہے اس کے برابر. وَإِن قَدَّمَ الزَّكَاةَ عَلَى الْحَوْلِ, اگر مقدم کر دیا زکات کو سال پر, وَهُوَ مَالِكُ لِلنِّصَابِ, اور وہ مالک تھا نصاب کا, اس حال میں کہ زکات نصاب کا مالک تھا اور اس نے زکات کو مقدم کر دیا سال پر, تو جائز ہے, یہ جائز ہے. باب زکات الفضہ, یہ باب ہے چاندی کی زکات کے بیان میں. لیس فیما دون مئت درہم صدقۃ, نہیں ہے 200 درہم سے کم کے اندر صدقہ. 200 درہم سے کم کے اندر زکات نہیں ہے بھائی, 200 درہم سے کم میں زکات نہیں. درہم ہوتا ہے چاندی کا, معلوم ہوا 200 درہم چاندی ہو تو اس میں زکات ہے, اس سے کم ہو تو اس میں زکات, بشرطے کہ صرف چاندی ہو, ایک روپیہ بھی ساتھ نہ ہو اس کے پاس, سونا بھی نہیں ہے, مال تجارت بھی نہیں ہے, ورنہ ان کو بھی ساتھ ملا لیں گے. تو ایک آدمی کے پاس صرف چاندی ہے اور 200 درہم ہے, سال گزر گیا تو اب زکات دینا پڑے گی. اب آؤ ذرا آج حساب لگائیں, 200 درہم انہوں نے کہا, یہ تولوں کے حساب سے کتنا بنتا ہے بھائی؟ میں نے آپ کو بتلایا تھا بھائی کہ 8 چاول کے دانے یہ کس کے برابر ہیں؟ ایک رتی کے برابر. اور 8 رتیاں ہوں تو یہ برابر ہے, 8 رتی برابر ہے ایک ماشے کے, اور 12 ماشے ہوں تو یہ بنتا ہے ایک تولہ, ایک تولہ بنتا ہے. اور اسی طرح بتلایا تھا کہ ایک درہم کتنے کے برابر ہوتا ہے؟ ایک درہم 3 ماشے ایک رتی اور خم سے رتی. ایک درہم کس کے برابر ہے؟ ہاں اب آپ لوگوں نے جلدی جلدی مجھے حساب کر کے دینا ہے بھائی, سمجھ میں آیا؟ قلم کاغذ اور کوئی کیلکولیٹر وغیرہ تو تیار رکھیں, اب جلدی جلدی ہم حساب کریں گے بھائی. اچھا تو دیکھو بھائی, ایک درہم کتنے کا ہوا؟ ایک درہم ابھی بتایا میں نے 3 ماشے ایک رتی, اور اس کے ہم نے بنانے دیکھو, اور 200 درہم ہے, اور ہر درہم کتنے کا ہے؟ 3 ماشے ایک رتی اور خم سے رتی.
تو اب ہم نے اس کے تولے بنانے ہیں. 200 درہم ہے, ہر درہم کتنے کا؟ ہر درہم میں ماشے کتنے ہیں؟ 3. اچھا ذرا پہلے ماشوں کا حساب کر لو, 200 درہم ہے اور ہر درہم میں 3 ماشے پورے پورے ہیں, تو 200 کو 3 سے ضرب دو بھائی, 600 ماشے یہ رکھو بھائی ایک طرف لکھ لو, 200 درہم میں 600 ماشے پورے آ گئے بھائی, جلدی جلدی لکھو بھائی, 600 ماشے لکھ لیے بھائی. اچھا 3 ماشے کے اوپر کتنا تھا؟ ایک رتی اور قم سے, ایک رتی اور رتی کا پانچواں حصہ. اچھا یہ پانچویں حصے کو ذرا چھوڑو, رتیوں کا حساب کر لو بھائی, ایک رتی ہے ہر درہم میں اور 200 درہم ہے, نصاب کتنا ہے اور ہر درہم میں کتنے رتی ہے پوری؟ ایک ایک رتی اوپر پوری ہے, 200 رتیاں کر لو بھائی, 200 رتیاں, 200 رتی بھی لکھ لی آپ نے. اچھا اس کے بھی ابھی ہم نے ماشے بنانے ہیں, ٹھہرو بھائی. اچھا خم سے رتی بھی تو تھا ہر درہم میں, خم سے رتی یعنی رتی کا پانچواں حصہ, معلوم ہو 5 درہموں میں پھر ایک رتی بن جائے گی, کیونکہ ایک درہم میں بھی پانچواں حصہ, دوسرے میں بھی پانچواں حصہ, تیسرے میں بھی, چوتھے میں بھی, پانچویں میں بھی, یہ کل کتنا بن جائے گی؟ ایک رتی. یعنی ہر 5 درہم سے ہمیں مزید کیا حاصل ہو رہی ہے؟ ایک رتی. تو 200 کو ذرا 5 سے, 200 درہم ہے نا, اس کو ذرا 5 سے تقسیم کرو, کیا جواب آتا ہے؟ 40 اور رتیاں آ گئیں, وہ 200 رتیوں کے ساتھ یہ 40 رتی بھی ملا لو, کتنی رتی بن گئی؟ 240 رتی بن گئی. اس کے ہم نے ماشے بنانے ہیں بھائی, 240 بھائی, کتنے رتی ہوتی ہے ایک ماشے میں؟ جی 8 رتی ہو تو ایک ماشا بنتا ہے, تو یہ 240 کو 8 سے تقسیم کر دو ماشے بن جائیں گے, 240 کو 8 سے تقسیم کر دو, 30 ماشے ہمیں اور مل گئے, اور پہلے کتنے ماشے بنے تھے؟ 600 ماشے ہمارے پاس پہلے تھے, یاد ہیں بھائی کہ بھول گئے؟ 600 اور 30 کل کتنے ہو گئے؟ 630 ماشے ہو گئے. اب اس سے ذرا تولے بناؤ مولانا, ایک تولے میں کتنے ماشے تھے؟ 12 ماشے تھے. اب اس 630 کو ذرا 12 سے تقسیم کر دو, 52.5 تولے بن گئے یا نہیں بن گئے بھائی؟ 200 درہم کتنے تولے کے برابر ہے؟ 52.5 تولے چاندی کے برابر. اسی لیے ہمارے علماء آپ سنتے رہتے ہیں کہ چاندی کم از کم کتنی ہو تو اس میں زکات واجب ہے؟ 52.5 تولے, کیونکہ یہ وہی 200 درہم کا وزن بنتا ہے. سب کو بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں لیس فیما دون مئت درہم صدقۃ, نہیں ہے 200 درہم سے کم کے اندر زکات. فاذا کانت مئت درہم وحال علیہا الحول ففیہا 5 دراہم, جب 200 درہم ہو اور ان پر سال گزر جائے تو اس میں 5 دراہم ہیں. کتنے دراہم ہیں؟ 200 میں سے 5. یہ کتنا حصہ بنتا ہے؟ مطلب 100 میں 2.5 درہم ہے, 100 میں 2.5 درہم ہے, اور 40 میں 1 بن رہا ہے پورا بھائی. 200 کے اندر کتنے 40 درہم ہیں؟ 5 ہیں, ہر 40 میں 1 درہم. سمجھ میں آیا؟ تو یہ دیکھا 2.5% کے حساب سے 40 میں حصے کے اعتبار سے 5 درہم ہی بنتے ہیں. تو ففیہا 5 دراہم, تو ان میں 5 دراہم ہیں. ولا شیء فی الزیادتی, اور زائد کے اندر زکات نہیں ہے. حتی تبلغ 40 درہما, یہاں تک کہ کہاں تک پہنچ جائیں بھائی؟ 201 میں 200 کے اندر تو 5 درہم ہے, 1 کے اندر کچھ نہیں, 2 کے اندر کچھ نہیں, 10 کے اندر کچھ نہیں, 20-30 کے اندر کچھ نہیں, یہاں تک کہ کتنے ہو جائیں؟ 40 ہو جائیں گے, تو پھر 40واں حصہ 1 درہم بنا. اب کتنے درہم 240 میں ہو گئے؟ 240 میں 6 درہم ہو گئے بھائی. یہ مانا ہے بلاشی فی زیادتی, زائد میں کچھ بھی نہیں ہے. حتی تب لغ 40 درہما, یہاں تک کہ 40 درہم تک پہنچ جائیں. فیکون فیہا درہم, تو اس میں 1 درہم ہوگا.
ثم فی کل اربعین درہمن درہمن، پھر ہر چالیس درہموں میں ایک درہم ہے. عند ابی حنیفہ رحم اللہ، یہ کس کے نزدیک ہے؟ امام ابو حنیفہ رحم اللہ. تو امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ فرماتے ہیں کہ کتنے میں؟ 200 درہم میں تو زکات ہے، 200 سے اوپر میں زکات نہیں جب تک کہ وہ 40 درہم تک نہ پہنچ جائیں، اور 40 میں پھر ایک اور ہو جائے گا، پھر اسی طرح ہر 40 میں ایک ایک درہم آتا جائے گا، اور اگر 40 سے کچھ کم ہوئے تو ان میں زکات نہیں. جی. وقال ابو یوسف و محمد رحمهم اللہ ما زاد علی المئتین فزکاته بحسابه، جبکہ صاحبین رحمهم اللہ فرماتے ہیں کہ جو زائد ہو 200 پر اس کی زکات اسی کے حساب سے ہوگی. 200 سے 1 درہم بھی اوپر ہے تو اس میں بھی 40واں حصہ، 2 ہیں تو 2 کا 40واں، ہر ایک میں سارے میں زکات آئے گی اس کے حساب سے، یعنی 40واں حصے کے اعتبار سے. وَإِنْ كَانَ الْغَالِبُ عَلَى الْوَرِقِ الْفِضَّةَ فَهُوَ فِي حُكْمِ الْفِضَّةِ وَإِذَا كَانَ الْغَالِبُ عَلَيْهِ الْغَشَّ فَهُوَ فِي حُكْمِ الْعُرُوزِ. ورق کہتے ہیں چاندی کا ڈھلا ہوا سکہ. ورق را کے کسرہ کے ساتھ، یہ کسے کہتے ہیں؟ چاندی کا ڈھلا ہوا سکہ، یعنی جو چیز چاندی سے، جو سکہ چاندی سے بنایا گیا ہے، کیا اس کا حکم بھی چاندی والا ہے یا چاندی والا نہیں؟ ضابطہ آپ کتاب البیوع کے اندر پہلے بھی پڑھ چکے ہیں کہ اگر چاندی غالب ہے تو سارا کس کے حکم میں؟ چاندی. اور اگر کھوٹ غالب ہے تو سارا کس کے حکم میں؟ سامان کے حکم میں، بھائی کھوٹ، اسی کھوٹ کے حکم میں. تو کہتے ہیں وَإِنْ كَانَ الْغَالِبُ عَلَى الْوَرِقِ الْفِضَّةَ فَهُوَ فِي حُكْمِ الْفِضَّةِ، جب غالب ہو ڈھلے چاندی کے ڈھلے ہوئے سکے پر چاندی، جب چاندی غالب ہو، فَهُوَ فِي حُكْمِ الْفِضَّةِ، تو یہ کس کے حکم میں ہے؟ سارا چاندی کے حکم میں. وَإِذَا كَانَ الْغَالِبُ عَلَيْهِ الْغَشَّ فَهُوَ فِي حُكْمِ الْعُرُوزِ، اور جب اس پر کھوٹ غالب ہو تو وہ سامان کے حکم میں ہے. سمجھ میں آیا؟ سامان اس میں پیتل ملا ہوا ہے تو سارے پیتل شمار کریں گے جس کے ساتھ چاندی بھی ہے. وَيُعْتَبَرُ أَن تَبْلُغَ قِيمَتُهَا نِصَابًا، اور اعتبار کیا جائے گا کہ پہنچ جائے اس کی قیمت نصاب کو. بھائی بتلایا کہ سکے پر اگر چاندی غالب ہے تو سارا کس کے حکم میں ہے؟ چاندی. مثلا ایک سکہ ہے اس میں 75% چاندی ہے اور 25% تانبا ملایا گیا ہے بھائی، یا کوئی اور اس قسم کی چیز ملائی گئی ہے بھائی، تو غالب کیا چیز ہوئی؟ چاندی. لہذا سارے کو کیا شمار کریں گے؟ چاندی ہی شمار کریں گے. اور جب یہ 200 درہم تک اس کا وزن پہنچ جائے گا تو اس میں کیا آ جائے گی؟ زکات. اور اگر کھوٹ غالب ہوا، وہ جو دوسری دھات ساتھ ملائی ہے چاندی کے، وہ نصف سے زیادہ وہ ہے اس سکے میں، تو پھر اب اس کا حکم وہ نہیں، بلکہ اب یہ کس کے حکم میں ہے؟ سامان. اور اب اس کی قیمت لگائیں گے، کیا کریں گے؟ قیمت لگائیں گے. پہلے ہم وزن کر رہے تھے، اب کیا کریں گے؟ پہلے 200 درہم وزن دیکھ رہے تھے، اگرچہ کھوٹ بھی تھا لیکن چاندی غالب تھی، اب ہم کیا کریں گے؟ قیمت لگائیں گے. قیمت لگا کر دیکھیں گے 52.5 تولے چاندی تک پہنچتی ہے یا نہیں. اگر 52.5 تولے چاندی تک پہنچتی ہے تو زکات آئے گی اس میں، اگر نہیں پہنچتی تو اس میں زکات بھی نہیں. باب زکات الذهبی، یہ باب ہے سونے کی زکات کے بیان میں. لیس فی ما دون 20 مثقال من الذهب صدقۃ، نہیں ہے 20 مثقال سے کم کے اندر سونے میں صدقۃ زکات. بھائی 20 مثقال سے کم سونے میں زکات نہیں ہے. میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ دینار اور مثقال ایک وزن کا نام ہے. دینار اور آپ دینار کہیں تو بھی اتنا ہی وزن، مثقال کہیں تو بھی اتنا ہی وزن، اور یہ درہم سے بڑا ہوتا ہے 4.5 ماشے کا. دینار یا مثقال کتنے کا ہوتا ہے؟
تو انہوں نے کہا 20 مثقال سے کم میں زکات نہیں, سونے کے اندر 20 مثقال سے کم میں زکات نہیں, یعنی 20 دینار سے کم میں زکات نہیں, 20 دینار سے کم میں زکات نہیں. اور ہر دینار کتنے کا ہے؟ 4.5 ماشے کا. اچھا اب ذرا حساب لگاؤ بھائی, تولے اس کے بھی ہم بنا لیں, ایک دینار میں کتنے ماشے 4.5 ماشے. اچھا 4.5 ماشے, اب 4 ماشے تو پورے ہیں, پہلے ان کا حساب کر لو, 20 دینار ہیں اور ہر دینار میں کتنے ماشے پورے ہیں؟ 4 پورے ماشے ہیں ہر دینار میں, تو 4 کو ذرا 20 سے ضرب دو, 80, یہ 80 ماشے آ گئے آپ کے پاس. اچھا اور ساتھ آدھا آدھا ماشا اور بھی تو ہے, تو 20 کے اندر دیناروں میں آدھا آدھا ماشا اور ملا لو بھائی, کتنے بن گئے؟ 10. 80 اور 10 90 ماشے بن گئے کل. کل کتنے بن گئے؟ اب اس 90 ماشے کے ہم نے تولے بنانے ہیں, ایک تولے میں کتنے ماشے ہوتے ہیں؟ 12. تو اس 90 کو 12 سے ذرا تقسیم کر دو, کتنا آیا؟ 7.5 تولے آ گیا. دیکھا, اسی لیے آپ جو پڑھتے ہیں ہمارے علماء نے لکھا ہوتا ہے آج کل کتابوں میں کہ کتنے میں ہے زکات, 7.5 تولے میں بھائی, کیونکہ اب تو درہم و دینار چلتے نہیں ہیں, تو انہوں نے اس کا وزن تولوں میں ذکر کر دیا, تو 7.5 تولے ہو گئے. تو کہتے ہیں فیضا کانت 20 مثقال, جب 20 مثقال ہو سونا, وحال علیہ الحول, اور اس پر ایک پورا سال گزر جائے, ففیہا نصف مثقال, تو اس کے اندر نصف مثقال دینا پڑے گا. بھائی 20 مثقال کل ہے جی, اور 20 مثقال تو اس کو, اس کا 40واں حصہ کیا بنے گا بھائی؟ 20 پورے مثقال ہیں, ہر مثقال کو آدھا آدھا کر دو, یہ کل کتنے بن گئے؟ 40, یعنی 40 آدھے مثقال ہیں, ان میں سے ایک حصہ دے دو, یعنی نصف مثقال دے دو, کتنا دے دو؟ نصف مثقال, یہی بات تو کر رہے ہیں, ففیہا نصف مثقال, تو اس کے اندر نصف مثقال ہیں. سورت سمجھ میں آئی؟ ثم فی کل اربعۃ مثاقیل قیراطان, پھر ہر 4 مثقالوں میں 2 قیراط ہیں. قیراط جانتے ہو یا نہیں بھائی؟ قیراط میں نے لکھوایا تھا آپ کو پہلے یا نہیں لکھوایا؟ یاد رکھنا, 5 جو کے دانے ہوں تو یہ 1 قیراط بنتا ہے, 5 جو کے دانے ہوں تو یہ 1 قیراط بنتا ہے. اور یہ بھی یاد رکھنا, دینار جو ہے یعنی مثقال جو ہے یہ برابر ہوتا ہے 20 قیراط کے, یہ برابر ہے 20 قیراط کے. دینار میں کتنے قیراط ہیں؟ مثقال میں کتنے قیراط ہیں؟ 4.5 ماشے میں کتنے قیراط ہیں؟ 20, کیونکہ یہ سارے دینار وزن ہے, مثقال بھی 4.5 ماشے بھی, تو ان سب میں کتنے قیراط؟ 20 قیراط. اور یہ بھی یاد رکھنا, درہم میں 14 قیراط ہوتے ہیں بھائی, درہم میں 14 قیراط ہوتے ہیں بھائی. بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھا, کہتے ہیں ثم فی کل اربعۃ مثاقیل قیراطان, پھر ہر 4 مثقالوں کے اندر 2 قیراط ہیں. کتنے مثقال؟ 4. ایک مثقال میں کتنے قیراط؟ 20, اور مثقال کل کتنے ہیں؟ 4. تو 20 کو ذرا 4 سے ضرب دو, کتنے قیراط ہوئے؟ 80. 80 کا 40واں حصہ کتنے قیراط بنے گا؟ 80 میں کتنے 40 ہیں؟ 2 40 ہیں, 1 1 40 میں حصہ نکال لو, 1 قیراط 2 قیراط.
کتنے بن گئے کل؟ 80 قیرات میں کل 2 قیرات آ گئے. یہی بات تو کر رہے ہیں. 4 مساقیل میں کتنے ہیں؟ قیراتانی 2, یہ بھی 40واں حصہ ہی ہوا بھائی. وليس فيما دون 4 مساقيل صدقه عند ابي حنيفه رحمه الله, اور 4 مثقال سے کم کے اندر صدقہ یعنی زکات نہیں ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے. بھئی ایک آدمی کے پاس 20 دینار تھے, 20 مثقال تھے, اس میں تو زکات آئی کتنی آئی؟ نصف مثقال. 21 ہو گئے, کہتے ہیں یہ جو ایک زائد ہے امام صاحب فرماتے ہیں اس میں زکات نہیں. 22 میں بھی زکات, جو دو زائد ہیں ان میں زکات نہیں. 23 یہ جو 3 زائد ہوئے ان میں بھی زکات, یہاں تک کہ 4 پورے ہو جائیں گے تو اس میں پھر 2 قیرات آ جائیں گے. تو 4 مثقال, یہ جو 20 سے زائد 4 مثقال ہیں ان اس میں 4 سے کم میں زکات نہیں ہے. وقال ما زاد علی العشرین فزکاته بحسابه, جبکہ صاحبین فرماتے ہیں کہ 20 سے جو زائد ہیں 21 ہو 22 ہو 23 ہو ان میں بھی زکات آئے گی. فزکاته بحسابه, اس کی زکات اس کے حساب سے یعنی 40واں حصہ نکال لیں گے. وفی تبر الذهب والفضه وحلیهما والآنیت منهما زکات. تبر کہتے ہیں سونے یا چاندی کا بغیر ڈھلا ہوا ڈلا. بھائی سونے یا چاندی کا, بھائی یہ سونے یا چاندی کی ایک صورت تو یہ ہے اس سے ہم دینار یا درہم بنا لیتے ہیں, یہ ڈھلا ہوا سکہ ہے. ایک بغیر ڈھلا ہوا ہو, بھائی سونے یا چاندی کا بغیر ڈھلا ہوا ڈلا یا ڈلی, بھائی یہ کیا کہلاتی ہے؟ تبر کہلاتی ہے, تبرون. بھائی ان میں زکات ہے یا نہیں؟ سونے یا چاندی کے زیور ہیں ان میں زکات ہے یا نہیں؟ سونے یا چاندی کا کوئی برتن ہو اس میں زکات ہے یا نہیں؟ کہتے ہیں سب میں ہے. سونے یا چاندی جس شکل میں بھی آپ کے پاس ہو اس میں کیا آئے گی؟ زکات. تو کہتے ہیں وفی تبر الذهب والفضۃ, سونے اور چاندی کی ڈلی میں, وحلیهما اور ان کے زیورات میں, والآنیت منهما اور ان کے برتنوں میں زکات. ان کیا ہے؟ زکات واجب ہے. یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ باب زکات العروض, یہ باب ہے سامان کی زکات کے بیان میں. بھائی وہی سامان تجارت جس میں زکات آتی ہے اس کا اب ذکر کر رہے ہیں. الزکات واجبت فی عروض التجارت کائنت ما کانت, زکات واجب ہے تجارت کے سامان میں, کائنت ما کانت جو کچھ بھی وہ ہو, مال تجارت جو کچھ بھی ہو بھائی, چاہے جانور ہیں چاہے کیا ہے, چاہے غلہ ہے, کوئی بھی چیز ہے اس کے اندر کیا ہوگا؟ زکات. کب؟ اذا بلغت قیمتها نصابا من الورق او الذهب, جبکہ پہنچ جائے اس کی قیمت بھائی چاند وہ ورق تک, بھائی وہ جو چاندی کے ڈھلے ہوئے سکے یعنی درہم او الذهب. ورق وہی بھائی چاندی کا ڈھلا ہوا سکہ. درہم بھی کس سے بنا ہوتا ہے؟ چاندی سے, تو درہم مراد ہے. جب اس کی قیمت نصاب کو پہنچ جائے یہ چاندی یا سونے میں سے, چاندی کا کتنا نصاب تھا؟ 52.5 تولے. سونے کا کتنا نصاب تھا؟ تو جس تک بھی پہلے نصاب پہنچ جائے اس کی قیمت لگائیں گے. بھائی چاندی کس طرح ہے تولہ آج کل؟ 350 روپے آج کل چاندی کا تولہ ہے بھائی, 350 روپے آج کل چاندی کا تولہ بھائی. اچھا دیکھو اب ذرا ہم حساب لگائیں بھائی. بھائی ایک آدمی کے پاس صرف چاندی ہے تو پھر کیا کریں گے؟ کب اس پر زکات آئے گی؟ جب سال گزر جائے اور چاندی کم از کم کتنی ہو؟ سال کے شروع میں بھی 52.5 تولے تھی, سال کے آخر میں بھی کم از کم کتنی ہے؟ یا اس سے زائد ہے تو 40واں حصہ دے. اور اگر صرف سونا ہے تو سال کے شروع میں بھی کم از کم کتنا ہو؟ پورا نصاب. اور سال کے آخر میں بھی پورا نصاب, تو اس میں سے 40واں حصہ دے گا. اب اگر ایک آدمی کے پاس صرف سونا ہے, ایک روپیہ نہیں ہے اس کے پاس,
ایک مال تجارت میں سے بھی کچھ نہیں ہے، چاندی میں سے بھی کچھ نہیں ہے، تو اب صرف سونے کے نصاب کا اعتبار ہوگا کہ سال کے آخر میں کم از کم کتنا ہو اس کے پاس، سال کے شروع میں بھی، سال کے آخر میں بھی. اگر سال کے آخر میں اس کے پاس 7 تولے ہوا صرف، تو اس میں زکات نہیں. لیکن اگر اس کے ساتھ اس کے پاس 1 روپیہ بھی ہوا، آپ قیمت لگا لیں گے. اب دیکھیں گے چاندی کے نصاب یا سونے کا نصاب، جس تک بھی پہلے بات پہنچ گئے تو نصاب پورا سمجھا جائے گا اور زکات آئے گی. اب آپ 1 روپیہ ساتھ ملائیں گے اور سونے کے 7 تولے کی قیمت لگائیں گے، تو وہ لازمن کیا ہوگا، چاندی سے مہنگا ہے سونا، تو 52.5 تولے سے زیادہ ہی بن جائیں گے، تو پھر زکات دینی پڑے گی. دیکھو 7 تولے اکیلے تھے تو ان میں زکات نہیں تھی، لیکن 1 روپیہ ساتھ مل گیا تو اب کیا آ گئی، اب زکات آ گئی. صورت تو لوگ یوں کرتے ہیں عموماً، بھائی سونا یا چاندی ہوتا ہے تو چاندی کو الگ 52.5 تولے شمار کرتے ہیں، کہتے ہیں نہیں وہ پوری 52.5 تولے، اس میں زکات نہیں. سونے کا الگ کرتے ہیں، بھائی 7.5 تولے نہیں بنا ہمارے پاس، سونا تو صرف 4 تولے ہے. بھائی 4 تولے پر تو زکات اس صورت میں نہیں آتی تھی جب صرف کیا ہو آدمی کے پاس. اور کبھی ایسا ہوتا ہے بھائی کہ صرف سونا 1 روپیہ بھی نہیں ہے، چاندی بھی بالکل نہیں ہے، مال تجارت بھی نہیں ہے، کچھ نہ کچھ پیسے تو ضرور ہوتے ہیں ساتھ. تو جب کچھ پیسے ساتھ آ گئے، اب کیا کرنا پڑے گی، اب وزن کا اعتبار نہیں 7.5 تولے، اب کیا کرنا پڑے گا، قیمت لگائیں گے اور پھر دیکھیں گے کتنی قیمت بن گئی. سونے کا نصاب تو کی قیمت بنتی ہے یا چاندی کے نصاب کی قیمت بنتی ہے، کسی ایک نصاب کو پیسے پہنچ گئے تو معلوم نصاب پورا ہے، اب کیا دینا پڑے گی، زکات. صورت سمجھ میں آ گئی. مثلاً دیکھو، ذرا دیکھیں آج کل چاندی کا نصاب 52.5 تولے کتنے کے پڑتے ہیں بھائی، جی 52.5 کو ضرب دیں 350 سے بھائی، 350 کا تولہ ہے 18,375 روپے. دیکھ لیا باقیوں نے بھی، 18,375 روپے آج کل جس کے پاس ہوں گے، سال کی ابتدا میں بھی اور سال کے آخر میں بھی، پورا سال گزر جائے تو اس کو کیا دینا پڑے گی، زکات دینی پڑے گی. وہی اس سے کم ہے تو پھر زکات نہیں ہے، وہی زکات نہیں. اب ایک آدمی کے پاس صرف سونا ہے، 1 روپیہ نہیں اس کے پاس، مال تجارت بھی نہیں، سال گزرا تو سال کے شروع میں نصاب پورا تھا، لیکن سال جب گزرا اب اس کے پاس صرف 7 تولے سونا رہ گیا، 1 روپیہ اور نہیں، مال تجارت کچھ نہیں، چاندی کچھ نہیں، اب صرف سونے کا نصاب ہم نے پورا کرنا ہے، اور سونے کا نصاب تو کتنا تھا 7.5، اور اس کے پاس 7 تولے ہیں، نصاب پورا نہیں، لہذا اس پر زکات واجب نہیں. اگر کہ ان کی قیمت لگاؤ، آج کل کتنے کا ہے بھائی تولہ، 20,000 ہے بھائی تقریباً، 20,000 کا تولہ، تو 7 کو ذرا 20 سے ضرب دو، 1,40,000 روپے کا یہ سونا ہے، لیکن اس پر زکات نہیں کیونکہ اس کے اور کوئی مال ہی نہیں. لیکن اس کا فرض کرو 1 روپیہ اور تھا یا 10 روپے اور تھے، یہ تھوڑی سی چاندی اور تھی، تو آپ اس کی بھی قیمت لگائیں گے، فرض کرو 100 روپے کی اور چاندی تھی، 1,40,000، 100 روپیہ اب قیمت لگائیں گے، اب نصاب وزن نہیں دیکھیں گے بھائی، اور اب چاندی کے دیکھتے ہیں 7.5 تولے سونے تک تو اس کی قیمت نہیں پہنچ رہی، لیکن 52.5 تولے چاندی تو کتنے کی تھی، 18,375 کی، اور اس وقت اس کے پاس کتنا ہے، 1,40,100، تو اب اس کو کیا کرنا پڑے گی، زکات دینا پڑے گی. اچھا سونا کتنا نصاب، سونے کا تو خیر چلو ضرورت نہیں، چاندی پہلے پوری ہو جاتی ہے، تو بس جس کے پاس یاد رکھو 18,375 روپے آج کل، یہ چاندی کی قیمت بدلتی ہے، تو جس زمانے میں حساب لگا رہے ہیں اس وقت پتہ کرے آدمی اور قیمت لگائے اور پھر اس کے مطابق حساب کرے. تو کہتے ہیں جب پہنچ جائے اس کی قیمت نصاب کو، من الورق او الذهب، چاندی یا سونے سے جس تک بھی پہنچ جائے،
یقومها بما ہوا انفع للفقراء والمساکین منہما, قیمت لگائے گا اس سامان کی اس چیز کے ساتھ جو زیادہ نفع والی ہے فقراء اور مساکین کے لیے, ان دونوں میں سے یعنی سونے اور چاندی میں سے. بھئی دیکھو صاحب قدوری آپ کو بتلا رہے ہیں اگر کسی کے پاس تجارت کا سامان ہے تو اس پر سال گزر جائے تو زکات آئے گی یا نہیں آئے گی؟ زکات آئے گی کہ جب اس کی قیمت نصاب کو پہنچتی ہو, یعنی 52.5 تولے چاندی یا 7.5 تولے سونے کے برابر اس کی قیمت بنتی ہو. اور نصاب کس کا پہلے پورا ہوتا ہے؟ چاندی سستی ہے. تو جس شخص کے پاس سال کے شروع میں کتنا مال تھا, مال تجارت کتنا تھا, مال تجارت اور اپنا سامان وغیرہ ملا کر کتنا تھا, مطلب 19,000 روپے کا تھا, 18,375 یا اس سے زیادہ کا تھا اور سال کے آخر میں بھی ہے, تو اس پر کیا آ جائے گی؟ زکات آ جائے گی. تو لہذا اس چیز کے ساتھ قیمت لگائیں گے جس میں فقیروں کا مساکین کا زیادہ فائدہ ہو, سونے کے ساتھ نہیں لگانی بھائی. ہاں اگر سونا چاندی سے سستا ہو جائے پھر سونے کے ساتھ لگائیں گے جس میں فقراء کا زیادہ نفع ہو. کیونکہ اب اگر ہم سونے کے ذریعے لگائیں گے تو سونے کے اندر تو نصاب, سونا کتنے کا ہے تولا؟ 20,000. تو 7.5 تولے کتنا مال ہونا چاہیے کم از کم؟ کتنا بنا 7.5 تولے؟ 1,50,000. تو 1,50,000 کا مال ہوگا تو زکات دینی پڑے گی, ورنہ اس سے کم زکات نہیں. لیکن اگر چاندی کا حساب لگاؤ پھر کتنے میں آ جائے گی زکات؟ 18,375 میں آج کل آ جائے گی بھائی. تو نفع کس میں ہے فقراء کا؟ چاندی والے میں. اس کے اندر تو ہو سکتا ہے اس کے پاس 60,000 ہو سکتا ہے 80,000 ہو 90,000 ہو, نصاب ہی پورا نہیں ہو رہا تو فقیر بےچارے تو ویسے ہی رہ گئے. ہاں چاندی میں کیا ہے, ان کا فائدہ ہے نصاب جلدی پورا ہوا اور زکات واجب ہو گئی, اب زکات دیں گے فقیروں کا کیا ہو جائے گا؟ فائدہ ہو جائے گا. یہ مانا ہے تو قیمت لگائیں گے. یقومها, یہ ہا ضمیر راجع ہے سامان کو, عروض کو. قیمت لگائے گا اس سامان کی بیما اس چیز کے ساتھ جو نہ زیادہ نفع والی ہو فقراء اور مساکین کے لیے, من ہما اس سونے یا چاندی میں سے, اس کے ساتھ بھائی سونے یا چاندی میں سے جس میں زیادہ فائدہ ہو بھائی. وقال ابو يوسف رحمه الله يقوم مما اشتراه به فإن اشتراه بغير الثمن يقوم بالنقد الغالب في المصر. امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں قیمت لگائے گا اسی چیز سے جس کے ذریعے اس نے خریدا ہے وہ سامان. بھائی سامان ہے اس کے پاس, چاندی کا حساب لگائیں تو کتنے میں آ جاتی ہے زکات؟ مطلب آج کل 18,375 بن رہے ہیں. اور سونے کے ساتھ لگائیں تو 1.5 لاکھ بنتا ہے. تو کہتے ہیں امام یوسف اوپر بھائی مسئلہ تو بتلا دیے جس میں فقراء کا زیادہ نفع ہو بھائی, لیکن امام یوسف حوالہ فرماتے ہیں جس چیز کے بدلے مال خریدا ہے اسی کے ساتھ قیمت لگائیں گے. سونے کے بدلے خریدا ہے تو سونے کا نصاب کا اعتبار کریں گے, درہموں کے ذریعے خریدا ہے تو کس کا اعتبار کریں گے؟ چاندی کے نصاب کا اعتبار کریں گے. تو کہتے ہیں وقال ابو یوسف رحمہ اللہ یقوم مما اشتراہ بہ, کہ قیمت لگائے گا وہ اس چیز کے ساتھ جس کے ذریعے اس نے خریدا ہے. فین اشتراہ بغیر الثمن, اگر اس نے ثمن کے بغیر خریدا ہے یعنی درہم یا دینار کے بدلے نہیں خریدا بلکہ سامان دے کر سامان خریدا تھا, اب کیا کریں بھائی؟ کہتے ہیں بھائی اب شہر کی جو غالب نقدی ہے اس کا اعتبار کیا جائے گا. شہر میں کئی کرنسیاں چلتی ہیں مولانا, تو جو زیادہ چلنے والی کرنسی ہے اس کے ساتھ کیا کر لیں گے؟ اس کا اعتبار, اس کے لیے دیکھیں گے کہ یہ قیمت نصاب تک پہنچتی ہے یا نہیں بھائی. تو اگر اس نے خریدا ہے اس کو سمن کے علاوہ کے بدلے میں تو قیمت لگائے گا جو غالب نقدی ہوگی شہر کے اندر. وقال محمد رحم اللہ بغالب النقد في المصر على كل حال, اور امام محمد رحم اللہ فرماتے ہیں کہ غالب نقدی کے ساتھ ہی حساب لگایا جائے گا, وہ جو غالب نقدی ہے شہر کے اندر, على كل حال ان ہر حال میں. سمجھ میں آیا بھائی؟ بھائی شہر میں درہم زیادہ چلتے ہیں یا دینار زیادہ چلتے ہیں؟
جو غالب ہے اس کے ساتھ اعتبار کر لیں گے. کون فرما رہے تھے؟ امام ابو یوسف رحم اللہ. اگر سامان اس نے مثلا گندم دے کر خریدا ہے, تجارت کا سامان کس کے بدلے خریدا ہے, تو آپ کیا کریں گے بھائی؟ پہلے تو وہ کہہ رہے تھے جس کے بدلے خریدا ہو, سونے یعنی درہموں کے بدلے خریدا ہو, چاندی کے نصاب کا اعتبار کریں گے, سونے کے یعنی دیناروں کے بدلے خریدا ہو تو کس کے نصاب کا اعتبار کریں گے؟ سونے کے نصاب کا. لیکن اگر کسی نے نہ سونے کے ذریعے یعنی نہ درہم کے ذریعے خریدا ہے نہ دینار کے ذریعے, بلکہ گندم دے کر چیز خریدی ہے, تجارت کا مال خریدا ہے یا اور کوئی چیز دے کر, وہاں کیا کریں؟ کہتے ہیں پھر شہر کے غالب نقدی کا اعتبار ہوگا, درہم زیادہ چلتے ہیں تو درہموں کا اعتبار کر لیں گے, دینار زیادہ چلتے ہیں تو دینار. جبکہ امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ہر حال میں شہر کی غالب نقدی ہی کا لحاظ رکھا جائے گا, یہ نہیں دیکھیں گے اس نے کس چیز کے بدلے خریدا, بلکہ جو شہر میں درہم زیادہ چلتے ہیں تو اس کا اعتبار کر لیں گے, چاندی زیادہ سون دینار زیادہ چلتے ہیں تو اس کے نصاب کا اعتبار کر. وَإِذَا كَانَ النِّصَابُ كَامِلًا فِي طَرَفَيِ الْحَوْلِ فَنُقْصَانُهُ فِيمَا بَيْنَ ذَلِكَ لَا يُسْقِطُ الزَّكَاةَ. میں نے آپ کو بتلایا تھا سال کے شروع میں بھی نصاب پورا, سال کے آخر میں بھی نصاب پورا ہے, لیکن درمیان میں کچھ عرصہ مال کم ہو گیا تھا, سارا ختم نہیں ہوا تھا, کم اگر سارا ختم ہو گیا تو میں نے آپ کو بتلایا تھا پھر نئے سرے سے سال شروع ہوگا. مثلا آپ زکات دیتے ہیں جنوری میں, جنوری کے اندر آپ کے پاس نصاب کے بقدر مال تھا, اگلی جنوری یکم جنوری جب آئی ہوئی, یکم جنوری سے شروع کرتے ہیں, اگلے سال یکم جنوری جب آئی اب بھی آپ کے پاس نصاب پورا تھا, لیکن سال کے درمیان میں جون میں مثلا فرض کرو آپ کے پاس نصاب سے کم ہو گئے تھے پیسے, کہتے ہیں نہیں سال کے بیچ اگر کم بھی ہو جائیں لیکن پورے ختم نہ ہو تو پھر بھی جب سال کے اول اور آخر میں نصاب پورا ہے تو زکات دینی پڑے گی اور زکات ساقط نہیں ہوگی بھائی. لیکن اگر سارا مال ختم ہوا, فرض کرو اس کے بعد یکم جنوری کو نصاب کے بقدر مال ہے اور جو جو آگے مہینے چل رہے ہیں اس کا مال بڑھتا جا رہا ہے بڑھتا جا رہا ہے بڑھتا جا رہا ہے, یہاں تک کہ نومبر کا مہینہ آیا بھائی, ایک ڈیڑھ ماہ رہ گیا ہے, اب اس کے پاس اس پر زکات سال پورا ہونے والا ہے, نومبر کے اندر اس کا سارا مال ختم ہو گیا, سارا مال ختم ہو گیا, اب اس کے پاس پھر دسمبر کے اندر مال آ گیا نصاب کے بقدر, آپ کیا کہیں گے؟ اب یکم جنوری کو اس پر زکات آئے گی؟ نہیں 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 اب نہیں, کیونکہ سارا مال ختم ہو گیا تھا. اب پھر جس تاریخ کو اس کو دسمبر کی جس تاریخ کو نصاب سے زیادہ مال ہوا اس کے پاس, اس دن سے تاریخ وہ شروع ہو جائے گا نیا سال بھائی, سمجھے؟ مثلا 15 دسمبر کو اس کے پاس پھر نصاب پورا ہو گیا تھا تو 15 دسمبر سے اب سال شروع ہو جائے گا اور اگلے سال 15 دسمبر کو کیا کرنا پڑے گی اسے؟ سورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟ یہ مانا ہے وَإِذَا كَانَ النِّصَابُ كَامِلًا فِي طَرَفَيِ الْحَوْلِ, اور جب نصاب کامل تھا سال کی دونوں طرفوں میں, اصل میں تھا فی طَرَفَيِ الْحَوْلِ, نون اضافت کی وجہ سے گر گیا تو اب یا پر کسرا پڑھیں گے بھائی, حرکت دیں گے ملانے کے لیے, فی طرف الحول, جب نصاب پورا ہو سال کے دونوں طرفوں میں, فنقصانہ فیما بین ذالک, تو بس اس میں اس میں کمی ہونا, اس کی کمی ہونا, اس نصاب میں کمی ہو جانا, فی ما بین ذالک, کس میں؟ سال کے درمیان میں, سال کے بیچ میں, لا یسقط الزکات, یہ زکات کو ساقط نہیں کرتا, ویضم قیمت العروض الی الذهب والفضت, اور ملایا جائے گا بھائی سامان کی قیمت کو سونے اور چاندی کے ساتھ. میں نے بتلایا تھا یا نہیں بھائی زکات کن کن چیزوں پر آتی ہے؟ سونا چاندی کرنسی اور مال تجار, ان سب کو آپس میں ملائیں گے بھائی, اسی لیے کہہ رہے ہیں وَيُضَمُّ قِيمَةُ الْعُرُوزِ إِلَى الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ, ملائی جائے گی سامان کی قیمت سونے اور چاندی کے ساتھ, وَكَذَلِكَ يُضَمُّ الذَّهَبُ إِلَى الْفِضَّةِ بِالْقِيمَةِ حَتَّى يَتِمَّ النِّصَابُ عِندَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ, اور اسی طرح ملایا جائے گا سونے کو چاندی کے ساتھ قیمت کے اعتبار سے یہاں تک کہ پورا ہو جائے نصاب امام صاحب کے نزدیک. سونا اور چاندی دو چیزیں ہیں ایک آدمی کے پاس, تو اب پھر وہی مولانا جب دو چیزیں آ گئیں تو اب قیمت لگانا پڑے گی, قیمت لگا کے دیکھو
کہ 52.5 تولے چاندی یا 7.5 تولے سونے میں سے کسی کا بھی نصاب پورا ہو رہا ہے یا نہیں، کسی کا بھی نصاب پورا ہو جائے تو کیا کرنا پڑے گی؟ زکات دینا پڑے. یہ امام صاحب فرماتے ہیں. وقال اور صاحبین فرماتے ہیں لا یذم الذهب الى الفضه بالقیمت، کہ سونے کو چاندی کے ساتھ قیمت کے اعتبار سے نہیں ملایا جائے گا. ویذم بالاجزاء، بلکہ ملایا جائے گا اجزاء کے اعتبار سے. بھئی ایک آدمی کا صرف سونا صرف چاندی ہے، امام صاحب کیا فرماتے ہیں؟ دونوں کو ملاؤ، دونوں کی قیمت لگاؤ اور پھر دیکھو 52.5 تولے چاندی یا 7.5 تولے سونے کے برابر قیمت بنتی ہے یا نہیں بنتی. کسی ایک کے برابر بھی بن جائے تو کیا دینا پڑے گی؟ صاحبین فرماتے ہیں نہیں، صرف سونا اور صرف چاندی ہیں تو آپ قیمت کو نہیں دیکھیں گے. سونے اور چاندی میں ہم وزن کو دیکھتے تھے، چاندی میں کتنا وزن ہوتا تھا؟ 52.5 تولے. سونے میں کتنا وزن تھا؟ 7.5 تولے. کہتے ہیں اجزاء کے اعتبار سے دیکھیں گے. اجزاء کے اعتبار سے اگر نصاب پورا ہوتا ہے تو ٹھیک، اگر اجزاء کے اعتبار سے نصاب پورا نہیں ہوتا تو زکات نہیں آئے گی. بھائی مثلا دیکھو، نصف زکات ہے چاندی کا، نصف نصاب ہے چاندی کا اور نصف نصاب ہے سونے کا ایک آدمی کے پاس، تو صاحبین فرماتے ہیں اجزاء کے اعتبار سے ہم ان کو ملائیں گے. چاندی کے 200 درہم کے بجائے کتنے ہیں اس کے پاس؟ 100 درہم. اور سونے میں کتنے دینار ہیں بھائی؟ 20 کے بجائے کتنے ہیں اس کے پاس؟ 10. تو آدھا نصاب ادھر سے پورا، آدھا ادھر سے پورا، آدھا اور آدھا کتنا ہو گیا؟ پورا نصاب بن گیا. زکات دینا پڑے گی، زکات دینا پڑے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یا چاندی کے نصاب کا چوتھا حصہ ہے اور سونے کے نصاب کا نصف حصہ ہے. بھائی چاندی کا نصاب کتنے درہم تھا؟ 200 درہم. 200 کے بجائے اس کا چوتھا حصہ نکالو، 50. ایک آدمی کے پاس 50 درہم ہیں اور سونے کا بھی چوتھا حصہ نکال لو. سونا کتنے مثقال میں تھا؟ 20 دینار میں. 20 دینار تھا اس کا نصاب، اس کا چوتھا حصہ نکالو 5. اچھا تو معلوم ہوا ایک آدمی کے پاس 50 درہم ہیں اور 5 دینار ہیں اور سال گزر گیا. امام صاحب فرماتے ہیں قیمت لگاؤ دونوں کی قیمت لگاؤ. اگر 52.5 تولے چاندی یا 7.5 تولے سونے میں سے کسی کے طرف بھی اس کی قیمت پہنچ جائے تو کیا آئے گی؟ زکات. اور لازمی بات ہے سونا مہنگے، آج کل آپ قیمت لگائیں گے تو یہ ضرور 18,000 سے اوپر ہی جائے گا، کافی زیادہ. بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو امام صاحب کے نزدیک اس میں زکات آ جائے گی. جبکہ صاحبین نے تو کیا فرمایا تھا؟ قیمت کو نہیں دیکھنا بلکہ کس کو دیکھنا ہے؟ اجزاء کو. اور اجزاء کے اعتبار سے تو نصاب نہیں پورا، ایک طرف نصاب کا چوتھا حصہ ہے، دوسری طرف بھی نصاب کا چوتھا حصہ ہے، چوتھا اور چوتھا حصہ ملائے تو نصف نصاب ہوا، پورا نصاب نہیں، لہذا اس میں زکات. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟ یہ وہ صورت ہے جب صرف سونا اور چاندی ہو اور کرنسی سامان تجارت کچھ بھی نہ ہو. تو کہتے ہیں وَكَذَلِكَ يُضَمُّ الذَّهَبُ إِلَى الْفِضَّةِ بِالْقِيمَةِ، اسی طرح ملایا جائے گا سونے کو چاندی کے ساتھ قیمت کے اعتبار سے یہاں تک کہ پورا ہو جائے نصاب. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے نزدیک اور صاحبین فرماتے ہیں کہ نہیں ملایا جائے گا سونے کو چاندی کے ساتھ قیمت کے اعتبار سے بلکہ ملایا جائے گا اجزاء کے اعتبار سے. باب زکات زروع و ثمار، یہ باب ہے مولانا زروع اور ثمار، بھائی کھیتی اور پھلوں کے زکات کے بیان میں، کھیتیوں اور پھلوں کی زکات کے بیان میں. قال ابو حنیفة رحمه الله تعالى في قليل ما اخرجته الارض وكثيره العشر واجب سواء سقي سيحا او سقته السماء الا الحطب والقصب والحشيش. بھائی پہلے ایک بات یاد رکھیں، زمینیں دو قسم پر ہیں، کچھ عشری ہیں کچھ خراجی ہیں. عشری زمین اسے کہتے ہیں
کہ مثلا مسلمانوں نے کسی علاقے پر حملہ کیا جہاد کرتے ہوئے پہنچے اور اس علاقے کو اس شہر کو فتح کر لیا اور مسلمانوں کے بادشاہ نے اس علاقے کے لوگوں سے ساری زمینیں لے کر مسلمانوں میں تقسیم کر دیں, وہ کافروں سے ساری زمینیں لے کر کس میں تقسیم کر دیں؟ مسلمانوں میں, تو یہ عشری زمین کہلائے گی, عشری زمین. یا اسی طرح وہ لوگ سارے مسلمان ہو گئے تو اب بھی یہ ساری زمین کیا کہلائے گی؟ عشری. لیکن اگر زمین ان سے لی نہیں گئی بلکہ زمینیں انہی کے پاس چھوڑ دی گئیں تو اب ان سے ٹیکس لیا جاتا ہے. بھائی کیا لیا جاتا ہے؟ کافر ہے, کافر کی زمین ہے تو اس سے ٹیکس سالانہ لیا جاتا ہے جسے خراج کہا جاتا ہے. بھائی میں نے آپ کو بتلایا کہ مسلمان اگر کہیں جہاد کرتے ہیں, کسی شہر پر حملہ کرتے ہیں اور اس پر قبضہ کر لیتے ہیں اور مسلمانوں کا بادشاہ ان لوگوں سے زمین لے کر مسلمانوں میں تقسیم کر دیتا ہے تو یہ عشری زمین کہلائے گی. کیا کہلائے گی؟ اس میں سے عشر دینا ہوگا بھائی. اور اسی طرح اگر وہ تمام لوگ کیا ہو گئے؟ مسلمان ہو گئے اور ان کی زمینیں انہی کے پاس ہیں تو یہ زمین بھی کیا کہلاتی ہے؟ عشری. اس میں کیا دینا پڑتا ہے؟ عشر دینا پڑتا ہے. اور اگر بھائی ان لوگوں سے ان کی زمینیں مسلمانوں کے بادشاہ نے ان کی زمینیں ان سے نہیں لیں بلکہ انہی کے پاس رہنے دیں اور ان سے اب پیداوار پر ٹیکس لیا جاتا ہے, زمین پر ٹیکس لیا جاتا ہے سالانہ, تو یہ زمین خراجی کہلاتی ہے. کیا کہلاتی ہے؟ تو خراج وہ ٹیکس ہے جو کافر سے ذمی سے اس کی زمین پر سال میں لیا جاتا ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ خراج ٹیکس ہے بھائی, تو یہ زمین خراجی کہلاتی ہے, خراجی. اور یہ مختلف ہوتا ہے, آگے تفصیل آ جائے گی بھائی قدوری کے اندر آخر میں کہ خراج کو زمین کی پیداوار جس قسم کی ہو اس کے مطابق ہوتا ہے. پیداوار ادنا درجے کی ہے, معمولی چیزیں اس میں کاشت کرتا ہے تو پھر اس کے اندر خراج بھی تھوڑا ہوگا, اور اگر اعلیٰ چیزیں اس میں کاشت کرتا ہے, مہنگی چیزیں, تو پھر اسی کے مطابق اس میں خراج بھی زیادہ ہوگا. بھائی خراج زیادہ ہوگا. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ عشری زمین اور خراجی زمین کا پتہ لگ گیا. اور یاد رکھیے عشری زمین میں عشر آئے گا, عشر دسواں حصہ, یعنی پیداوار کا دسواں حصہ دینا پڑے گا. اور خراجی زمین میں عشر نہیں آئے گا بلکہ وہاں صرف خراج آئے گا. اب جب ایک دفعہ زمین خراجی ہو گئی, اس کے بعد کسی مسلمان نے کافر سے خرید لی, پھر بھی یہ خراجی ہی رہے گی, اب عشری نہیں بنے گی. بھائی اس سے بھی کیا لیا جائے گا؟ وہی خراج ہی لیا جائے گا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے جی؟ اور اگر ایک زمین عشری تھی اس کو کسی کافر نے خرید لیا, اب وہ عشری نہیں رہے گی بلکہ خراجی بن جائے گی. کیا بن جائے گی؟ خراجی کو مسلمان خریدے گا تو عشری نہیں بنے گی, لیکن عشری کو کافر خریدے گا تو کیا بن جائے گی؟ خراجی. اور ایک دفعہ کافر کے پاس چلی گئی تو خراجی بن گئی, اب کوئی اور مسلمان بھی اس دوبارہ خریدے گا تو دوبارہ عشری نہیں بنے گی بلکہ الحمدللہ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم. تو ایک مرتبہ جب زمین خراجی بن گئی تو اب اس کے بعد دوبارہ عشری نہیں بنے گی. بھائی سمجھ میں؟ اور عشر اور خراج کبھی جمع نہیں ہوتے بھائی, عشر اور خراج. وجہ یہ کہ عشر جو دیا جاتا ہے وہ زکات کی طرح ہے بطور عبادت کے. کس طور پر دیا جاتا ہے؟
بطور عبادت کے دیے جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے فرض فرمایا ہے بھائی، جیسے زکوٰۃ اللہ تعالیٰ نے فرض فرمائی ہے، تو یہ عشر بھی بطور عبادت، اور خراج جو ٹیکس لیا جا رہا ہے وہ بطور سزا کے ہے، تو عبادت اور سزا جمع نہیں ہو سکتے بھائی، یا عبادت ہوگی یا اس میں وہ ٹیکس، تو عشر آئے گا یا پھر خراج آئے گا بھائی. تو اب دیکھیے بھائی، قال ابو حنیفة رحمه الله في قليل ما اخرجته الارض وكثيره العشر. امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ فرماتے ہیں کہ اس تھوڑے کے اندر، اخرجته الارض، جسے زمین نے اگایا ہے، جسے زمین نے نکالا، یعنی وہ جو زمین سے پیدا ہوا ہے، اس میں کے تھوڑے میں، وہ کثیر ہی اور زیادہ میں، العشر واجب، اس کے اندر عشر واجب ہے، اس کے اندر عشر واجب. امام صاحب فرماتے ہیں کہ زمین کی جو بھی پیداوار ہوگی، چاہے تھوڑی ہو چاہے زیادہ ہو، اس میں دسواں حصہ دینا پڑے گا، یہ واجب ہے. مثلا اگر 1000 من گندم ہوئی ہے تو اس کا دسواں حصہ دینا پڑے گا بھائی، یہ کتنا بنے گا؟ 1000 کا دسواں حصہ 100 من، کتنا؟ 100 من. اور چاہے تھوڑی سی پیداوار کیوں نہ ہو، ساری فصل خراب ہو گئی، صرف 10 سیر گندم نکلی، اس میں سے بھی کتنا دینا پڑے گا؟ 1 سیر، دسواں حصہ دینا پڑے گا. ضابطہ سب کو سمجھ میں آ گیا؟ جس کے تھوڑی ہو پیداوار یا زیادہ، کوئی فرق نہیں، دسواں حصہ دینا پڑے گا. سوا ان سقیا سیحن، برابر ہے کہ اس کو سیراب کیا گیا ہو. سیحن کہتے ہیں بہتے پانی کو، چاہے اس کو بہتے پانی سے سیراب کیا گیا ہو، اور سقط ہو سما ہو، یا اسے بارش نے سیراب کیا ہو. سما سے مراد بارش ہے، کیونکہ بارش بھی آسمان کی طرف سے نازل ہوتی ہے، اترتی ہے بھائی. سما سے کیا مراد ہے؟ بارش، کیونکہ آسمان سے اترتی ہے بارش، یعنی اوپر سے نازل ہوتی ہے، تو اس کو سما کہہ دیا. یا اسے بارش نے سیراب کیا ہو بھائی. تو ہر پیداوار کے اندر عشر واجب ہے، چاہے وہ بہتے پانی سے وہ سیراب ہوئی ہے وہ فصل زمین، یا اسے بارش کا پانی ملا ہے. الا الحطب والقصب والحشیشہ، مگر لکڑی کے اندر، بانس کے اندر اور گھاس کے اندر بھائی، ان کے اندر عشر نہیں ہے بھائی. لکڑی کے اندر بھائی، لکڑی بھی زمین سے پیدا ہوئی ہے یا نہیں ہوئی پیدا بھائی، لیکن اس میں عشر نہیں ہے. قصب کہتے ہیں یہ بانس وغیرہ بھائی، بانس بھائی، ان کے اندر بھی عشر نہیں. حشیش کہتے ہیں گھاس کو بھائی، اس کے اندر بھی عشر نہیں بھائی. تو یہ امام صاحب فرما رہے ہیں. وقال ابو یوسف و محمد رحمہم اللہ، صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں لا یجب العشر، کہ عشر واجب نہیں ہوگا. الا فیما، مگر اس کے اندر، لہو ثمرۃن باقیۃن، کہ جس کی پھل باقی رہنے والے ہوں، یعنی وہ ایسی پیداوار ہو جو سال بھر تک باقی رہنے والی ہو. پیداوار کس قسم کی ہونی چاہیے؟ وہ پھل، غلہ وغیرہ جو بھی چیز زمین سے اگی ہے، اس میں عشر نہیں ہوگا جب تک اس میں یہ شرط نہ پائی جائے. کیا شرط نہ پائی جائے؟ کہ وہ باقی رہنے والی ہو ایک سال تک. معلوم ہوا عام سبزی کے اندر جو سال تک باقی نہیں رہتی، اس میں عشر نہیں ہے. مثلا آپ بتائیے بھائی، کسی شخص نے اپنی زمین میں ٹماٹر لگائے بھائی، عشر ہوگا یعنی صاحبین کے قول پر؟ ٹماٹر آپ سارے سٹور کر لیں، گودام کو بھر لیں بھائی، یہ تو ہفتے بعد ہی سارے گل جائیں گے بھائی. تو وہ کم از کم کتنے عرصے تک باقی رہنے والی چیز ہو؟ سال تک باقی رہنے والی ہو. تو اب آپ خود دیکھ لیں کون سی سبزی یا کون سی ایسی چیز ہے جو سال تک باقی رہے گی، یہ صاحبین فرما رہے ہیں. دوسری شرط بھائی، ایک تو پھل کیا ہو اس کا باقی رہنے والا ہو، اذا بلغت
خمسات اوسقین، جب وہ کہاں تک پہنچ جائے، پانچ وسق تک پہنچ جائے. بھائی ایک پیمانہ ہے، پیمانہ جیسے سیر ہے، من ہے، یہ پیمانے ہیں، اسی طرح وسق بھی کیا ہے، پیمانہ. کتنا ہے خود بتلا رہے ہیں، والوسق ستون صاعا بصاع النبی علیہ السلام، اور وسق جو ہے وہ 60 صاع ہیں حضور علیہ السلام کے، بھائی جو صاع تھے 60 صاع ہوں تو یہ بنتا ہے ایک وسق، بھائی کتنا بنتا ہے. اور یاد رکھنا ایک صاع 270 تولے کا ہے، ایک صاع کتنا ہے 270 تولے. اچھا اور یاد رکھنا سیر میں 80 تولے ہوتے ہیں، ایک سیر جو آپ سنتے رہتے ہیں، ایک تو لفظ کلو سنتے ہیں بھائی، کلو سیر سے زیادہ ہوتا ہے، سیر ذرا تھوڑا سا چھوٹا ہے، کتنے تولے کا ہوتا ہے 80 تولے کا ایک سیر ہوتا ہے. تو سا کتنا ہوا 270 تولے، آپ اس کا حساب لگائیں بھائی، آٹھ 80 ہے نا، 80 کو 2 سے ضرب دیں کتنا ہوا 160، 80 کو 3 سے ضرب دیں 240، معلوم ہوا 3 سیر اور 30 تولے اور ہے بھائی، 270 تولے ہے نا، تو کتنے رہ گئے باقی 30 تولے، 30 تولے، دو 3 سیر اور 30 تولے. اب ان 30 تولوں کے بھی ذرا پاؤ وغیرہ بناؤ، 80 تولے کا سیر ہے تو پاؤ کتنے کا ہوا 20 تولے کا، اور اب کتنے ہیں آپ کے پاس 30 تولے، معلوم ہے ڈیڑھ پاؤ، 3 سیر ڈیڑھ پاؤ، یعنی 3 سیر 6 چھٹانک، یہ کس کا وزن ہے 100 کا، کس کا ہے 100 معلوم ہوا، 3 سیر 6 چھٹانک کا ہے بھائی، لکھ لیا آپ نے 3 سیر 6 چھٹانک، یا ڈیڑھ پاؤ لکھ لیں یا 6 چھٹانک، ایک ہی بات ہے. اب 60 صاع ہوں تو ایک وسق بنتا ہے، اس کو ذرا 60 سے ضرب دیں بھائی، 3 سیر کو 60 سے ضرب دیں کتنے سیر ہو گئے 180 سیر، یہ لکھو ایک طرف بھائی 180 سیر، ابھی حساب لگانا ہے کتنے من بنتا ہے یہ بھائی 180 سیر، اور ڈیڑھ پاؤ بھی تو ہے، اس کو بھی 60 سے ضرب دینی ہے، ڈیڑھ پاؤ کو 60 سے ضرب دو کتنا بنے گا بھائی، پہلے پاؤ پورے کر لو، 60 سا ہے نا، ہر ایک میں ایک ایک پاؤ ہمیں آ رہا ہے، کتنے پاؤ ہو گئے 60 پاؤ، اور سارے 60 کے اندر آدھا آدھا پاؤ بھی کر لو، آدھا پاؤ 60 دفعہ ہو تو کتنے پاؤ بنتا ہے 30 پاؤ، 60 اور 30 کتنے ہو گئے 90، 90 پاؤ ہے بھائی 90 پاؤ، اور ادھر سیر کتنے بنے ہیں 180، 180 سیر 90 پاؤ، اب اس 90 پاؤ کے بھی ذرا سیر بنا لو، 4 سے تقسیم کر دو کتنا بنا 4 سے تقسیم کرو 4 سے 22.5 سیر، یعنی 22.5 سیر، 180 اور 22.5 سیر 202.5 سیر، یعنی 200 سیر اور 250 سیر، 200 سیر اور، اچھا اس سے ذرا من بناؤ، من میں کتنے سیر ہوتے ہیں، من میں 40 سیر ہوتے ہیں، یہ 200 کو ذرا 40 سے تقسیم کرو کتنے من بنے 5 من 250 سیر، یہ نکل آیا وسط بھائی، کیا نکل آیا، کتنا نکلا وسط بھائی 5 من 250 سیر، اور صاحبین فرما رہے کم از کم کتنے وسق ہونے چاہیے
پانچ اذا بلغت خمسۃ اوسق، جب کہاں تک پہنچ جائے پانچ وسط تک، تو اس پانچ من اڑھائی سیر، پانچ من کو ذرا پانچ سے ضرب دو کتنے بن گئے پچیس من، پچیس من اور اڑھائی کو ذرا ضرب دو پانچ سے ساڑھے بارہ، کتنے بن گئے؟ تو معلوم ہوا پچیس من ساڑھے بارہ سیر اتنی سبزی ہوگی اور ایسی چیز ہے، اتنی پیداوار ہو اور سال بھر باقی رہنے والی ہو تو اس میں عشر ہے، اس سے کم ہو تو بھی عشر نہیں، باقی رہنے والی نہ ہو تو اس میں بھی عشر. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا؟ آگے دیکھیے، وَلَيْسَ فِي الْخَضْرَوَاتِ عِنْدَهُمَا عُشْرٌ، اور نہیں ہے سبزیوں کے اندر ان کے نزدیک عشر. سبزیوں میں عشر نہیں ہے بھائی، کیوں نہیں ہے عشر سبزیوں میں؟ کیونکہ کیا قید لگائی تھی کہ وہ باقی رہنے والی ہو سال بھر تک، اور سبزی تو سال بھر باقی نہیں رہتی. وَمَا سُقِيَ بِغَرْبٍ أَوْ دَالِيَةٍ أَوْ ثَانِيَةٍ فَفِيهِ نِصْفُ الْعُشْرِ عَلَى الْقَوْلَيْنِ، اور وہ زمین جس کو سیراب کیا گیا ہو، غرب کے ساتھ را ساکن ہے، غین پر فتحہ ہے، یہ بڑے ڈول کو کہتے ہیں، نیچے لکھا ہوا ہے وہ دلو الکبیر بھائی، بڑا ڈول بھائی. او دالیا، دالیا کہتے ہیں رہٹ کو، رہٹ جانتے ہو یا نہیں جانتے؟ رہٹ بھائی وہ کنویں کے اوپر ایک گول پہیا نما چیز لگی ہوتی ہے جس پہ ڈبے لگے ہوتے ہیں پانی کے بھائی، ڈول لگے ہوتے ہیں، اور بیل وغیرہ کے ذریعے گھماتے ہیں اس کو، تو وہ پہیا چکر لگاتا ہے اور پانی نکلتا جاتا ہے کنویں سے، ساتھ وہ پانی کی نالی وغیرہ بنائی ہوگی، جگہ بنائی ہوگی، اس میں گرتا جاتا ہے اور چلتا ہے آگے، فصل وغیرہ زمین کو لگاتے ہیں بھائی، اس کو کہتے ہیں رہٹ بھائی. کیا کہتے ہیں؟ تو جس کو سیراب کیا جائے بڑے ڈول سے یا رہٹ کے ذریعے. اور ثانیتین، ثانیہ کہتے ہیں وہ اونٹ یا اونٹنی جس کے ذریعے پانی نکالا گیا ہے، کنویں سے کیا کیا گیا ہے؟ پانی نکالا گیا ہے. تو وہ زمین جس کو سیراب کیا گیا ہے بڑے ڈول سے یا رہٹ سے یا اونٹنی کے ذریعے، ففیہ نصف العشری، تو اس میں کتنا دینا پڑے گا؟ اس میں صدقہ کتنا آئے گا؟ نصف عشر. بھائی عام زمین میں تو کتنا تھا، لیکن جس میں آپ کو محنت کا، وہ زمین تھی جو خود بخود بارش سے سیراب ہوئی، آپ کو کچھ محنت نہیں کرنا پڑی، یا بہتا پانی خود بخود اس سے سیراب کر رہا تھا، دریا ساتھ سے گزر رہا تھا، خود بخود پانی اس کو لگتا رہتا تھا، آپ کو کوئی محنت نہیں کرنا پڑی. لیکن اگر آپ کو محنت کرنا پڑی، آپ کا خرچہ ہو وہ اس زمین پر، تو اس صورت کے اندر عشر نہیں ہے، نصف عشر ہے. عشر کس کو کہتے تھے؟ دسواں حصہ. نصف عشر ڈبل کر رہے ہو آپ، نصف کرو اس کو عشر کو بھائی. سو کا، سو میں سے دسواں حصہ کیا ہے؟ دس روپے. اچھا اس کا نصف کرو پانچ، تو یہ پانچ کتنا، سو میں کتنا حصہ ہے؟ بیسواں حصہ ہے. تو معلوم ہوا جس زمین پہ آپ نے خود پانی نہیں لگایا بلکہ بارش کا پانی پہنچا یا دریا کا خود بخود پہنچا، اس میں دسواں حصہ، اور جس پہ آپ کو پانی لگانا پڑا یا محنت کرنا پڑی یا خرچہ کرنا پڑا، اس کے اندر دسواں حصہ نہ دو، کتنا دو؟ بیس. تو کتنی آسانی ہے شریعت کے اندر بھائی، بیسواں حصہ دو، دے دو. معلوم ہوا کہ عشر کو بھی کیا کر دیا، دیکھو نصف کر دیا، دیکھو خرچہ ہوا یا محنت ہوئی ہے، تو اسی کے مطابق زکات بھی کم ہو گئی. تو ان کے اندر بھائی نصف عشر ہے، علی القولین، دونوں قولوں پر بھائی. کیا مانا دونوں قولوں پر؟ امام صاحب کے نزدیک تھوڑا ہو یا زیادہ دینا پڑے گا. صاحبین فرماتے تھے کہ باقی رہنے والا ہو اور کم از کم کتنا ہو، کم از کم پانچ وسق ہو، پانچ وسق، اور پانچ وسق کتنے بنتے تھے؟ پچیس من ساڑھے بارہ سیر بھائی، اس اتنا ہو تو ہوگا نصف عشر اس میں سے دے دیں. وقال ابو یوسف رحمہ اللہ فیما لا یوسف کا زعفران والقطن یجب فیہ العشر اذا بلغت قیمته قیمت خمسۃ اوسق من ادنی ما یدخل تحت الوسق.
بھائی بعض چیزیں ان کو وسق سے ماپا ہی نہیں جاتا. وسق تو ایک پیمانے کا نام ہے. کتنا پیمانہ تھا؟ پانچ من اور اڑھائی سے. بعض چیزیں ان کو وسق تو ان میں پیمانہ چلتا ہی نہیں ہے. جیسے زعفران ہے, زعفران جانتے ہو یا نہیں جانتے؟ یہ خوشبودار گھاس ہے بھائی, زرد رنگ کی سرخی مائل, جسے دواؤں وغیرہ میں بھی استعمال کرتے ہیں, کھانے وغیرہ میں بھی لوگ استعمال کرتے ہیں خوشبو کے لیے اور رنگ وغیرہ کے لیے بھائی. تو زعفران جو ہے یہ تو قیمتی چیز ہے, اس کو تو وقت میں کوئی نہیں ماپتا بھائی. کہ پانچ جو کتنا بڑا پیمانہ ہے, پانچ مانا صورت سمجھ. جیسے سونا ہے, فرض کرو باقی چیزوں کو آپ کلو کے حساب سے لیتے ہیں, سونے کو کلو کے حساب سے لیتے ہیں یا تولے کے حساب سے جا کے لیتے ہیں؟ کیونکہ مہنگی چیز ہے تو اس کے پیمانے چھوٹے ہیں اسی کے بقدر, اس میں کلو والا پیمانہ کبھی کرتے ہی نہیں ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اسی طرح زعفران مہنگی چیز ہے, اس میں وقت والا بڑا پیمانہ کرتے ہی نہیں ہے, چھوٹے پیمانے اس میں استعمال ہوتے ہیں, تو وقت سے کبھی نہیں اس کو تولا ماپا جاتا. اس میں کیا کریں؟ کہتے ہیں بھائی اگر ایسی چیز ہو تو پھر قیمت کا اعتبار لگائیں گے. بھائی کیسے قیمت کا اعتبار لگائیں گے؟ کہتے ہیں وقت میں جو سب سے گھٹیا چیز جو وقت کے ذریعے ماپی تولی جاتی ہے اس کی قیمت لگا لیں گے. مثلا دیکھو بہت سی چیزیں ہیں جس کو جن کا پیمانہ وقت ہے. کیا ہے؟ ان چیزوں میں سے جو سب سے سستی چیز ہے اس کی قیمت کا لگائیں گے. کیا کریں گے؟ مثلا فرض کرو, فرض کرو کیا چیز ہے؟ جو فرض کر لو. چلو گندم بھی وقت اس میں بھی تھا, چاول میں بھی تھا, دالوں کے اندر بھی تھا, جو میں بھی تھا, مکئی کے اندر بھی تھا, لیکن فرض کرو سب سے سستی کیا ہے؟ جو. تو جو کے اندر, جو کے پانچ وسق کی قیمت لگاؤ. کتنی قیمت بنی فرض کرو؟ پچاس ہزار. کتنی بنی؟ پچاس ہزار. تو اگر اس زعفران کی جس کو وسق سے نہیں ماپتے اس کی قیمت اس پچاس ہزار تک پہنچ گئی تو اس میں عشر دے گا, ورنہ اس میں عشر نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے. وقال ابو یوسف رحمہ اللہ فی ما لا یوسف, اور ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں ان چیزوں کے اندر کو جن کو ماپا نہیں جاتا وقت سے, کا زعفران والقطنی, جیسے کہ زعفران ہے, والقطنی اور کپاس ہے بھائی, قطن روئی کو کہتے ہیں وہی کپاس بھائی, یہ جو فیہ العشر, تو ان میں بھی عشر واجب ہوگا. اذا بلغت قیمته قیمت خمسہ اوسق, جب تک جبکہ اس کی قیمت پہنچ جائے کس تک بھائی؟ پانچ وسق کی قیمت تک. بھائی کس چیز کی پانچ وسق کی قیمت؟ کہتے ہیں من ادنا ما يدخل تحت الوسق, وہ ان ادنا چیز میں سے جو کہ وسط کے تحت داخل ہوتی ہے. وہ ادنا چیز جس کو کس کے ذریعے ماپا جاتا ہے؟ وزن کیا جاتا ہے وسط کے ذریعے. وہ ادنا یعنی سستی ترین چیز, اس کی پانچ وسط تک اس کی قیمت پہنچ جائے. وقال محمد رحمہ اللہ یجب العشر اذا بلغ الخارج خمسۃ امثال من اعلی ما يقدر به نوعه. امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں بھائی, امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تو فرماتے تھے کہ وسق شسق کوئی چیز دیکھنے کی ضرورت نہیں, جتنی بھی پیداوار ہے چاہے ایک سیر بھی کیوں نہ ہو جائے پیداوار, کیا کرنا پڑے گا؟ اس کا دسواں حصہ عشر یا نصف عشر جو اس میں بنتا ہے وہ دینا پڑے گا. امام صاحبین کے نزدیک تھا نہیں پانچ وسق ہو اور باقی بھی رہنے والی ہو, اور اگر باقی رہنے والی تو ہے لیکن اس کو وسق سے ماپتے ہی نہیں, پھر کہا تھا جو سستی ترین چیز وسق سے ماپی جاتی ہے اس کے پانچ وسق تک اس کی قیمت پہنچ جائے تو پھر اس میں سے دے دیں گے عشر, ورنہ عشر نہیں دیں گے. اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں بھائی, جس چیز کو وسق سے نہیں ماپا جاتا اس میں وسق کا اعتبار کرنے کی ضرورت ہی نہیں, بلکہ اسی چیز کا جو سب سے سب بڑا پیمانہ ہے اس کا اعتبار کریں گے. جب وہ پانچ پیمانے ہو جائے وہ پیداوار تو اس میں کیا دینا پڑے گا؟ عشر دینا پڑے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ مثلا اب زعفران ہے, اس کا سب سے بڑا پیمانہ من ہے. کیا ہے؟ من ہے. تو جب زعفران پانچ من ہو جائے تو اب اس میں سے کیا دینا پڑے گا؟ عشر دینا پڑے گا. لیکن وہ والا من نہیں جو ہم استعمال کر رہے ہیں, ابھی ہم نے جس کا حساب کیا چالیس من, وہ تو میں نے آپ کو سمجھانے کے لیے ہمارے ہاں جو من رائج ہے اس کا حساب لگایا.
یہ دیکھو ابھی آگے آ جائے گا بھائی. اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں یجب العشر کے عشر واجب ہوگا اذا بلغ الخارج جب پیداوار پہنچ جائے خمسہ امثال پانچ مثل تک. کہاں تک پہنچ جائے؟ بھائی کس چیز کے پانچ مثل؟ کہتے ہیں من اعلی ما یقدر به نوعه اعلی ترین اس پیمانے تک, یعنی سب سے اونچے پیمانے سے مراد ہے پیمانہ, ماں سے کیا مراد ہے؟ وہ سب سے اونچا پیمانہ یقدر به نوعه جس کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے, ہاں جس کے ساتھ اس کی اس نوع کی پیمائش کی جاتی ہے. پانچ مثل تک وہ سب سے اونچا پیمانہ جس کے ساتھ اس کی پیمائش کہہ لیں یا اس جس کے ساتھ اس کو ہاں مقدار کو ماپا جاتا ہے, وہ مقدار نکالی جاتی ہے. وہی فاعتبر فی القطن خمسۃ احمال پس اعتبار کیا ہے انہوں نے کپاس کے اندر خمسۃ احمال کتنا بھائی؟ پانچ حمل کا. کیونکہ کپاس اور روئی کے اندر جو سب سے بڑا پیمانہ ہے وہ کیا ہے؟ وہ حمل کہلاتا ہے, حمل کہلاتا ہے. اور نیچے لکھا ہوا ہے کہ ہر حمل کتنا ہے؟ 300 من. بھائی مل گیا بھائی, 300 من کا ہے. اور آگے آ رہا ہے وفی زعفرانی خمسۃ امنائن اور زعفران میں انہوں نے اعتبار کیا پانچ منوں کا, امنا جمع ہے من کی بھائی. اور نیچے لکھا ہوا ہے کل من ستۃ وعشرون اوقیہ بھائی اور ہر من کتنے کا ہے؟ 26 اوقیہ کا ہے. کتنا؟ اگر ہم حساب لگاتے ہیں حمل کتنا بنتا ہے, من کتنا بنتا ہے, یہ اور دوسرے من ہے بھائی ہمارے وہاں جہاں چرائے جب وہ من نہیں, تو یہ آج کل بھی یہی دیکھا جائے گا جو سب سے بڑا پیمانہ ہے مثلا امام محمد کے قول کے مطابق بھائی. اچھا ایک من کتنے اوقیہ ہے؟ 26 اوقیہ. اور یاد رکھنا ایک اوقیہ برابر ہے 10.5 تولے کے, ایک اوقیہ برابر ہے 10.5 تولے کے. اچھا 10.5 تولے کو ذرا 26 سے ضرب دو بھائی, آدھے تولے کو ایک طرف رکھو, 10 تولے کا حساب لگاؤ, 10 کو ذرا 26 سے ضرب دو, 260, اور آدھا تولہ بھی 26 دفعہ کرو, 13 تولے, 260 اور 13 تولے کتنے ہو گئے؟ 273 تولے. 273 تولے. اب اس کے پھر سیر بناؤ, 270 تولے کے کتنے سیر بنے تھے؟ بھائی 270 تولے کے ابھی آپ نے بنائے تھے, یعنی 3 سیر 6 چٹان, اور یہ 3 تولے اس سے بھی اوپر ہو گئے. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ 2 سیر 6 چٹان اور 3 تولے رہ گئے بھائی, 3 تولے بھی ساتھ. اور اس کو اب ضرب دو, کس سے ضرب دیں؟ پانچ, یہ تو ایک من نکلا ہے بھائی, ایک من, پانچ من ہونے چاہیے. کتنا ہوا؟ پانچ من. پانچ سے ضرب دو اس کو, کتنا نکلا تھا؟ 3 سیر 6 چٹان اور 3 تولے, اس کو 5 سے ضرب دو. پہلے سیروں کو صرف دے دو, 5 سے 15, کتنے سیر ہوئے؟ 15. اچھا اور کیا تھا؟ 6 چٹان. اچھا یعنی 1.5 پاؤ, 1.5 پاؤ کو ذرا 5 سے ضرب دو, 7.5 پاؤ. اچھا 3 تولے کو بھی 5 سے ضرب دو, 15 تولے. تو یہ بن گئے 15 سیر اور کتنے پاؤ؟ 7.5 پاؤ اور 15 تولے. اچھا ایک پاؤ میں کتنے تولے ہوتے ہیں؟ 20 تولے.
اور ہمارے پاس کتنے ہیں؟ 15 تولے. نہیں, میں نے بتایا تھا ایک سیر کے اندر 80 تولے ہوتے ہیں, تو ایک پاؤں میں کتنے ہوئے؟ 20 تولے. اور ہمارے پاس ابھی کتنے تولے بن رہے ہیں؟ 15 تولے. تو معلوم ہوا ایک پاؤں میں ہیں 20, تو یہ ہے 15. معلوم یہ 3 چھٹانگ بن گئے. ایک پاؤں میں کتنے چھٹانگ ہوتے ہیں؟ 4 ہوتے ہیں نا, تو 4 20 کے 4 کرو, ایک حصہ کتنا بنا؟ 5 تولے کا. یہ 15 ہے, 3 چھٹانگ ہو گئے بھائی. کتنا ہو گیا کل؟ 3 چھٹانگ. اور 7.5 پاؤ تھا یا نہیں؟ 7.5 پاؤ. اس میں 3 چھٹانگ جمع کرو, 8. بھائی یوں سمجھو 7.5 پاؤ تھا, 8 پاؤ اور 1 چھٹانگ ہو گیا. 8 پاؤ کے اگر سیر بناؤ, 2 سیر اور 7 زیادہ کیا ہے؟ 1 چھٹانگ. 2 سیر اور پہلے سیر کتنے بنے تھے؟ 15. 17 سیر 1 چھٹانگ زعفران ہو تو اس کے اندر کیا آئے گا؟ عشر آئے گا, ورنہ نہیں آئے گا. یہ کس کے نزدیک ہے؟ امام محمد رحمہ اللہ. اچھا, اوپر کپاس بھی تو آئی, تو ایک بھائی ایک من کتنا بنا تھا؟ ایک من کتنا بنا تھا بھائی؟ وہ سیر وہ والا من نہیں, یہ دوسرے اس من کی بات کر رہا ہوں جو 273 تولے بنے تھے یا نہیں ایک من کے؟ 26 اوقیا تھے, اور ایک اوقیا کتنے تھے؟ ایک اوقیا کتنے کے برابر؟ 10.5 تولے. تو 26 اوقیا ہو تو ایک من بنتا ہے. 26 سے ہم نے ضرب دی تھی, 273 تولے بنے تھے. ٹھیک ہے, 273 تولے یہ ایک من ہے. اب اس کو ذرا اوپر ہے حمل, حمل ایک حمل 300 من کا ہوتا ہے. اس کے نیچے لکھا ہوا مل گیا. اچھا, 273 تولے اس یہ ایک من ہے, اس کو ضرب دے دو 300 کے ساتھ. بھائی جلدی کرو بھائی, جلدی جلدی 300 کے ساتھ ضرب دے دیں. کتنے تولے بن گئے؟ 81,900 پورے بن گئے. اچھا, اب یہ ہے ہمارے پاس تولے, اور 80 تولے ہوں تو ایک سیر بنتا ہے. اس کو ذرا 80 سے تقسیم کرو, سیر بن جائیں گے. 80 سے تقسیم کرو کتنے بنے؟ 1023.75. یعنی یوں سمجھو 1024 سمجھو, 1024 بن رہے نا, 1024 سمجھو, 1024 سیر کپاس ہو. یہ تو ابھی ایک حمل ہے, ابھی نہیں, ابھی ایک حمل ہے بھائی, اس میں نہیں. 1024 سیر, اس کے ذرا من بنا لو. ہمارے ہاں جو من ہے 40 سے تقسیم کر دو, 1024 لکھو. 25.5 تقریباً 6, 25.6 من جو ہمارے ہاں ہے یہ ہے ایک حمل. اس کو 5 سے ضرب دو, 127.96 یعنی 128 تقریباً, 127. ہاں یاد رکھو, اشاریہ کے بعد اکٹھے نہیں پڑھتے, الگ الگ پڑھتے ہیں. 127.96 یعنی 128 سمجھیں, 128 من کپاس ہوگی تو پھر اس میں عشر آئے گا, ورنہ عشر نہیں. یہ کس کے نزدیک ہے؟ امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک ہے. البتہ فتویٰ امام صاحب ہی کے قول پر ہے کہ ہر پیداوار کے اندر کیا آئے گا؟ عشر یا نصف عشر آئے گا, تھوڑی ہو یا زیادہ.
یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ تو فاعتبر فی القطن خمسۃ احمال، تو امام محمد رحمہ اللہ نے اعتبار کیا بھائی کپاس کے اندر پانچ احمال کا، اور زعفران کے اندر پانچ من کا، وفی العسل العشر اذا اخذ من ارض العشر قل او کثر، اسی طرح شہد ہے بھائی، کسی کو اپنی زمین میں شہد ملتا ہے، اگر وہ زمین عشری ہے تو اس کے اندر بھی عشر، شہد میں بھی عشر آ جائے گا، اسی طرح اگر کسی کو پہاڑ پر کوئی ملتا ہے شہد اس میں بھی عشر دینا پڑے گا، کسی کو جنگل میں کہیں ملتا ہے شہد اس کے اندر بھی کیا دینا پڑے گا؟ عشر دینا پڑے گا۔ تو کہتے ہیں وفی العسل العشر، اور شہد میں بھی عشر ہے، اذا اخذ من ارض العشر جب وہ لیا جائے عشری زمین سے، قل او کثر چاہے وہ شہد تھوڑا ہو یا زیادہ، وقال ابو یوسف رحم اللہ لا شیء فیہما، ابو یوسف رحم اللہ فرماتے ہیں شہد میں کچھ بھی نہیں ہے، حتی تبلغ عشرۃ ازقاق، حتی تبلغ عشرۃ ازقاق، یہاں تک یہ کہاں تک پہنچ جائے، دس ازقاق جمع ہے زق کی، زق کہتے ہیں مشکیزے کو، کس کو کہتے ہیں؟ مشکیزہ بھائی، وہ مشک جو ہوتی ہے جس میں پانی بھرتے ہیں بھائی، وہ مشکیزہ ہے، پانچ مشکیزے شہد ہو تو پھر عشر ہے، ورنہ عشر پانچ مشکیزے بھائی۔ اب کون سا مشکیزہ مراد ہے؟ نیچے لکھا ہوا ہے کل زق خمسون منن، ہر مشکیزہ کتنے من کا ہو؟ پچاس من کا، کتنے کا؟ پچاس من کا بھائی۔ اچھا، اور ایک من کتنا تھا ابھی ہم نے نکالا تھا اوقیا کے ذریعے؟ دو سو تہتر تولے، کتنا؟ دو سو تہتر تولے، یہ ایک من تھا، اس کو پچاس سے ضرب دے دیں گے تو یہ وہ نکل آئے گا بھائی، پچاس سے ضرب دو، دو سو تہتر تولے ضرب پچاس کیا آیا؟ تیرہ ہزار چھ سو پچاس تولے شہد ہو۔ اچھا، اس کے اب سیر بنا لو، اسی سے تقسیم کرو، کتنے؟ ایک سو ستر اشاریہ چھ دو پانچ، یہ سیر نکل آئے، یعنی ایک سو ستر کہا، تقریباً ایک سو اکہتر کے قریب سمجھو، پونے ایک سو اکہتر، ایک سو اکہتر سیر شہد ہوگا تو پھر اس میں کیا آئے گا؟ عشر آئے گا۔ وقال محمد رحمه الله خمسة أفراق والفرق ستة وثلاثون رطلا بالعراقي، اور فرق جو ہے امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ پانچ فرق ہوگا شہد تو پھر اس میں عشر آئے گا، اور فرق کیا ہے؟ کہتے ہیں والفرق ستۃ وثلاثون رطلا بالعراقی، اور فرق جو ہے وہ چھتیس عراقی رتل کے برابر ہے۔ ایک فرق کتنا ہے؟ اچھا، رتل کے برابر ہے، چھتیس رتل، یاد رکھو ایک سا میں آٹھ رتل ہوتے ہیں، یعنی رتل سا کا آٹھواں حصہ ہے، رتل سا کا آٹھواں حصہ ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھا، اب ہم اس کو بھی نکال لیتے ہیں، یہ کتنا بنتا ہے بھائی؟ دیکھو یوں کرو، چھتیس رتل کا ایک فرق ہے، چھتیس کو اور کتنے فرق ہونے چاہیے؟ پانچ، تو چھتیس کو ذرا پانچ سے ضرب دو، چھتیس کو پانچ سے ضرب دی، ایک سو اسی، ایک سو اسی رتل ہوں بھائی، کتنے ہوں؟ اچھا، اب رتل سے ہم ذرا سا بنا لیتے ہیں، اس کو آٹھ سے تقسیم کرو بھائی تو یہ سا بن جائیں گے، کیونکہ ایک سا میں آٹھ رتل ہوتے ہیں، ایک سا میں کتنے رتل ہوتے ہیں؟ آٹھ، تو آٹھ سے تقسیم کرو سا بن گئے، کتنے؟ بائیس اشاریہ پانچ، یعنی ساڑھے بائیس سا بن گئے، اور ایک سا کتنے کا ہوتا ہے؟ تولے، تولے
270 تولے، اس کو اب ذرا 270 سے ضرب دے دو بھائی، 6075، یہ تولے بن گئے۔ ہم نے اصل میں سیر بنانے تھے، اس لیے سا کو پہلے تولوں میں لے گئے، تولے کو پھر اب ہم سیر میں لائیں گے۔ اس کو تقسیم کرو 80 سے، کیونکہ 80 تولے ہوتے ہیں ایک سیر میں۔ 75.93 بھائی، تقریباً یعنی کہ 76 سیر، ان کے نزدیک 76 سیر ہوگا شہد، تو اس کے اندر کیا آئے گا؟ شہد۔ ارے ماں بھائی، یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک کتنا تھا؟ 170.65 ان کے نزدیک 170 تھا، ہاں ان کے نزدیک 170 کی سیر ہو تو پھر اس میں عشر آئے گا۔ امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک، ہاں ان کے نزدیک 76 سیر ہو تقریباً، تو اس میں عشر آئے گا بھائی۔ وليس في الخارج من ارض الخراج عشر، اور نہیں ہے خارج پیداوار، نہیں ہے خراجی زمین کی پیداوار کے اندر عشر، خراجی زمین کی پیداوار میں عشر نہیں ہے بھائی۔ میں نے بتایا بھائی، اوپر حدیث بھی لکھی، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ عشر اور خراج جمع نہیں ہو سکتے بھائی، لا تجمع عشر و خراج۔ کیوں؟ میں نے بتلایا آپ کو وجہ یہ بھائی کہ فقہاء کرام لکھتے ہیں کہ عشر دراصل عبادت ہے اور خراج ٹیکس ہے، بطور سزا کے ہے، اور سزا اور عبادت اکٹھے نہیں ہو سکتے۔ اس سے آپ نے پڑھا کہ عشری زمین کے اندر بھائی جو بھی پیداوار ہوگی اس کے اندر پیداوار کا دسواں حصہ عشر دینا واجب ہے بھائی، تھوڑی پیداوار ہو یا زیادہ پیداوار ہو بھائی۔ لیکن یہ یاد رکھیے، اگر کسی نے کہ گھر پر کوئی درخت وغیرہ ہے بھائی، ان پر پھل لگتا ہے، یا گھر میں وہ کوئی سبزی وغیرہ بوتا ہے، تو اس پر عشر وغیرہ واجب نہیں ہے بھائی، اس پر عشر، گھر میں درخت ہے اس پر پھل وغیرہ لگتے ہیں یا سبزی وغیرہ گھر میں وہ بو لیتا ہے، تو یاد رکھنا اس میں عشر وغیرہ نہیں ہے بھائی۔ چلیے بس، مولانا ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔